السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. گرامی قدر حضرات، دینی و ملی بھائیو، باعزت ماؤں اور بہنوں، تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ہم سب کا حقیقی مربی اور پالنہار ہے. بعدہ بے شمار اور ان گنت درود و سلام نازل ہوں جناب عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنی وحی کا آخری ترجمان بنا کر اس کائنات کے اندر مبعوث کیا اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا. محترم حاضرین، ہم سب کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل دنیا کے حالات کیا تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب نبی نہیں بنائے گئے تھے، اس سے قبل کے حالات عرب کے ہوں یا عجم کے ہوں یا دنیا کے کسی بھی خطے کے ہوں، کیا حالات تھے؟ ساری دنیا مختلف قسم کے الجھنوں کا شکار تھی. دنیا کے اندر کوئی ایسی بے حیائی اور برائی نہیں تھی جو وجود میں نہیں تھی، جو پائی نہیں جا رہی تھی. اور جگہوں کے مقابلے میں ملک عرب کے اندر اور زیادہ برائیاں پائی جا رہی تھیں. عجیب معاملہ تھا ان کے یہاں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے لوگ ایک دوسرے کو قتل کر دیتے تھے. چوری اور ڈکیتی ان کا پیشہ تھا، ان کی زندگی کا ایک حصہ بن چکا تھا. عجیب معاملہ تھا ان کے یہاں. ان کے یہاں جو باعزت لوگ تھے، خاص طور سے عرب کے جو باعزت لوگ تھے، وہ اپنی عورتوں کو برائیوں کے اڈوں پر بھیجتے تھے. آپ دیکھیں ان کی غیرت کس طرح سے تھی، کتنی مر چکی تھی ان کی غیرت. کیسے لوگ تھے وہ، بڑے لوگ چھوٹوں پر، چھوٹوں کو کھائے جا رہے تھے، بڑے لوگ چھوٹوں پر ظلم کر رہے تھے، بڑا ملک چھوٹے ملک کو پسپا کر رہا تھا، کھائے جا رہا تھا، لقمے اجل بنایا جا رہا تھا، طاقتور کمزور کو ستایا جا رہا تھا، ہر طرح اور ہر طرف بدامنی کا ماحول تھا، بے چینی کا ماحول تھا، امن و امان اس معاشرے میں کچھ بھی نہیں تھا. تمام لوگ الجھنوں اور بے چینیوں کے شکار تھے. ان کو امن کی تلاش تھی کہ کہیں سے امن آ جائے، ان کو سلامتی کی تلاش تھی کہ کہیں سے سلامتی آ جائے، ان کو چین و سکون کی تلاش تھی کہ کہیں سے چین و سکون آ جائے. اللہ رب العالمین کو ترس آیا، اللہ رب العالمین کو رحم آیا اور اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر کے بھیج دیا. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نبی بن کر کے آئے تو وہ لوگ جو افراتفری کا شکار تھے، جو بے چینیوں کا شکار تھے، الجھنوں کا شکار تھے، اللہ رب العالمین کے رحم و کرم کی بنیادوں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح ان کو تیار کیا، اس طرح سے جو ہے ان کو اسلام سے قریب کیا کہ ایکائک دیکھتے ہی دیکھتے وہ لوگ جن کے اندر
بیچینی تھی جن کے اندر بدمنی تھی پورا کا پورا معاشرہ امن و سکون والا بن گیا شانت والا بن گیا امن آ گیا اس معاشرے کے اندر اس ماحول کے اندر امن برپا ہو گیا تو میرے بھائیو آج کے اس عنوان کے حوالے سے آج کے اس درس میں جس عنوان کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ اسلام اور امن ہے اسلام اور امن ہے اسلام اور امن کے اندر خود یہ بات پائی جاتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سلامتی کی دعا دیتے ہیں اسلام کے اندر سلامتی کا معنی پایا جاتا ہے ہم لوگوں کو یا مسلمانوں کو لوگ اہل ایمان کہتے ہیں ایمان والے ایمان کے اندر امن اور سلامتی یہ خود بخود اس کے اندر یہ معنی موجود ہیں تو آئیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس شخصیت پر اسلام اترا ہے جس شخصیت پر شریعت اتری ہے اس شخصیت کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی طبیعت کیسی تھی ظاہر بات ہے سب سے پہلے اگر کوئی آدمی کسی چیز کی شروعات کرتا ہے تو اس کی زندگی دیکھی جاتی ہے اگر کوئی ریفارمر یا کوئی رہبر یا اغوا کسی چیز کا مشورہ دیتا ہے تو سب سے پہلے اس کی زندگی کو دیکھی جاتی ہے اس کے اخلاق کو دیکھا جاتا ہے اس کے کردار کو دیکھا جاتا ہے کہ آدمی کس کردار کا حامل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی نبی نہیں بنائے گئے تھے تو نبی بنائے جانے سے پہلے آپ کے اندر کس طرح سے امن تھا اور آپ کی طبیعت کس طرح سے امن پسند والی طبیعت تھی آپ جانتے ہیں ایک بہت مشہور واقعہ عبداللہ بن جدعان یا اس کو آپ اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں عبداللہ بن جدعان ان کے گھر پر ایک بار میٹنگ ہوئی تھی مکہ میں تو اس میٹنگ میں بات طے کی گئی تھی کہ مکہ کے اندر کوئی بھی شخص اگر کسی پر ظلم کرے گا یا مکہ کے باہر سے کوئی قافلہ آ کر کے مکہ والوں پر ظلم کرے گا تو سارے لوگ اس کو روکیں گے سارے لوگ اس کو روکیں گے کیوں روکیں گے تاکہ مکہ کے اندر امن برقرار رہے امن و سلامتی قائم رہے اس لیے اگر مکہ کے لوگوں پر ظلم کیا گیا یا باہر سے کوئی آ کر کے ظلم کرے گا تو اس کو سارے لوگ منع کریں گے روکیں گے اس میٹنگ کو یا اس بیٹھک کو مورخین نے حلف الفضول کے نام سے یاد کیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام جب نبی بنائے گئے جب آپ پر نبوت کا بار ڈالا گیا تو آپ علیہ السلام کبھی کبھار اس میٹنگ کے بارے میں سوچتے رہتے تھے حالانکہ سوچنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی لیکن آپ سوچتے رہتے تھے اس لیے سوچتے رہتے تھے اور یہ کہتے تھے سوچنے کے بعد کہ اگر آج بھی اس طرح کی میٹنگیں کہیں منعقد کی گئیں تو میں اس میں سب سے پہلے حاضر ہوں گا آج بھی اس طرح کی کہیں میٹنگیں امن قائم کرنے کے لیے بٹھائی گئیں تو اس میں سب سے پہلے میں حاضر رہوں گا یعنی آپ دیکھیے آپ کی طبیعت کیسے تھی ابھی نبوت وغیرہ کا بار آپ کے اوپر نہیں ڈالا گیا ہے ابھی آپ لوگوں کے رہبر اور رہنما نہیں بنے ہیں مگر آپ کی طبیعت کس طرح سے امن پسند تھی کہ آپ اس میٹنگ کے اندر شامل ہوئے اور آپ اس کو اتنا اچھا سمجھے اتنا بہتر سمجھے کہ نبوت سے سرفراز ہونے کے بعد بار بار یہ کہتے تھے کہ اگر اس طرح کی کہیں میٹنگیں منعقد کی گئیں اور مجھے بلایا گیا تو سب سے پہلے میں اس میں حاضر ہوں گا امن پسند طبیعت تھی ایسی شخصیت پر اسلام اترا ہے ایسی شخصیت پر شریعت نازل کی گئی ہے تو یہی لوگوں کا رہبر اور رہنما بنا قیامت کی صبح تک بنا ہے تو سب سے پہلے میں نے کہا کہ اس آدمی کی طبیعت کو دیکھنا چاہیے اخلاق اور کردار کو دیکھنا چاہیے جو لوگوں کا ریفارمر بننا ہے جو لوگوں کا پیشوار رہبر بننا ہے کہیں اگر وہ داغدار شخصیت ہوگی اور پھر وہ کچھ پیش کرے گا تو کوئی بھی اس کی نہیں سنے گا داغدار ہے یہ خود کریکٹ آدمی ہے اس کی باتوں کو ہم کیسے سنیں گے کوئی نہیں سنے گا یہ فطرت ہے یہ طبیعت ہے انسان کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح اس امن کو جو امن کی میٹنگ میں جو شامل ہوئے تھے نبوت کے بعد بھی اس طرح اس کا ذکر کرتے رہتے تھے آپ اور آگے دیکھیں امن آپ کے طبیعت میں امن کس طرح سے بھرا ہوا تھا 25 سال کی جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر تھی ظاہر بات ہے ابھی آپ کو نبی نہیں بنایا گیا ہے تو ایک بار تیز بارش کی
وجہ سے خانہ کعبہ کی کچھ دیواریں شگاف پڑ گئی تھی، اس کے اندر درار پڑ گئی تھی اس کے اندر، تو حضرت اسود کو اس کی جگہ سے ہٹا کر کے دوسری جگہ پر منتقل کیا گیا تھا، اس کو نئے سرے سے تعمیر کرنا تھا، خانہ کعبہ کو نئے سرے سے جو اس کے اندر شگاف پڑ گیا تھا اس کو بنانا تھا. اب مسئلہ یہ ہوا کہ جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہو گئی تو اب حضرت اسود کو اس کی جگہ پر رکھنا تھا، اس کو لے کر کے بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہوا. اتنا بڑا مسئلہ کھڑا ہوا کہ قریب تھا کہ لوگوں کے اندر قتل و خونریزی کا بازار گرم ہو جائے، لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنے پر آ گئے تھے، عجیب ماحول تھا. جیسا کہ میں نے کہا بات بات کے لیے لوگ جھگڑتے تھے اور بات بات کے لیے لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے. خون خون کی کوئی قیمت ان کے ہاں تھی ہی نہیں. جب حضرت اسود کے رکھنے کا معاملہ آیا تو اس پر بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے خون کی ندیاں بہ جائیں گی. معاملہ کوئی بہت بڑا نہیں تھا لیکن ان کی عادت میں اس طرح کی جو ہے باتیں شامل تھیں، ان کی طبیعت ہی کچھ اس طرح کی تھی. تو ایک بزرگ نے یہ کہا کہ سب سے پہلے جو صبح اس کے اندر داخل ہوگا خانہ کعبہ کے اندر، وہ حضرت اسود کو اس کی جگہ پر رکھے گا. اتفاق سے دیکھا یہ گیا کہ محمد الرسول اللہ علیہ وسلم دوسرے روز صبح سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب داخل ہوئے اور لوگوں کا یہ فیصلہ تھا کہ جو سب سے پہلے داخل ہوگا وہی حضرت اسود کو اس کی جگہ پر رکھے گا، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امن پسند طبیعت کو دیکھیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ قبائل کے جتنے بھی سردار ہیں تمام سرداروں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا، اس وقت نبی نہیں تھے، بلایا اور ایک چادر منگوائی اور اس چادر کے بیچ میں اس حضرت اسود کو رکھا اور یہ کہا کہ قبیلے کے جتنے بھی سردار ہیں سب اس چادر کے ایک ایک کونے کو پکڑ کر کے اٹھائیں. چنانچہ سارے لوگوں نے اٹھایا اور پھر جہاں رکھنا تھا وہاں لے جا کر کے چادر رکھے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے ہاتھ سے اٹھا کر کے وہاں پر رکھ دیا. اگر ایسا نہیں کرتے آپ تو پورا عرب اس کے اندر ایک طرح سے دہشت گردی پھیل جاتی، ایک طرح سے اس کے اندر قتل و خونریزی کی وبا پھیل جاتی، لوگ ایک دوسرے کا خون بہا دیتے. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امن پسند طبیعت دیکھیے کس طرح سے آپ نے حکمت عملی کے ساتھ اس مسئلے کو حل کیا. تاریخ گواہ ہے اس پر کہ آپ جیسا حکمت عملی قیامت کی صبح تک اپنانے والی کوئی شخصیت دنیا کے اندر پیدا نہیں ہو سکتی ہے. ابھی آپ نبی نہیں بنائے گئے تھے. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے، ایک جنگ لڑی تھی عرب والوں نے، جنگ فجار کے نام سے وہ کتابوں کے اندر موجود ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی عمر ابھی 13-14 سال کی تھی، 13-14 سال کی تھی. یہ دو قبیلوں کے درمیان لڑائی ہو رہی تھی، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی عمر 13-14 سال کی تھی. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے لکھا گیا کہ آپ چاہتے تو آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مل کر کے سامنے والوں کا مقابلہ کرتے، آپ بھی ان کو تکلیف پہنچاتے. لیکن آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے قبیلے کے ساتھ، آپ تو کھڑے تھے، آپ کے قبیلے والے سامنے والے کا مقابلہ کر رہے تھے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے آتا ہے کہ آپ نے ایک بھی تیر نہیں پھینکی، آپ نے کسی کو بھی پتھر نہیں مارا، آپ نے کسی کو کچھ بھی نہیں کہا، صرف اپنے رشتہ داروں کے ساتھ آپ کھڑے تھے. اور اسے دیکھ کر کے آپ کی طبیعت کے اندر ہیجان پیدا ہو رہا تھا، آپ کی طبیعت اسے پسند نہیں کر رہی تھی، اس طرح کے عمل کو گوارا نہیں کر رہی تھی کہ پورے قبیلے کے لوگ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خاندان تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قبیلہ تھا، آپ اپنے قبیلے کے ساتھ، آپ اپنے خاندان کے ساتھ تھے اور سامنے والے کا مقابلہ کر رہے تھے، دوسرے جو اپوزٹ پارٹی تھی ان سے مقابلہ ہو رہا تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے تھے، بچے بھی اس مقابلے کے لیے جو ہے آمادگی کا اظہار کر رہے تھے اور اس کے اندر پوری طرح سے انوالو تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے تو تھے لیکن کچھ بھی نہیں کر رہے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بس اپنے چچاؤں کو ترکش سے تیر نکال کر کے دیتے تھے، لیکن آپ کی طبیعت اسے بھی ناپسند کرتی تھی، یہ آپ کی امن پسند طبیعت ہی تھی کہ زمانے جاہلیت کے اندر بھی آپ نے اس طرح کی لڑائی کو اور اس طرح کے جھگڑے کو آپ نے کبھی بھی پسند نہیں کیا ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں زید ابن حارثہ، ان کو چند لوگوں نے گرفتار کر لیا تھا یا پکڑ لیا تھا ایسا بھی کہہ سکتے ہیں، اور لا کر کے ان کو بیچ دیا تھا بازار میں.
یہ کسی طرح سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ گئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں رہنے لگے نبوت کے بعد. بعد میں پتہ چلا ان کے والدین کو کہ میرا بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں ہے، چنانچہ ان کا پورا قبیلہ آ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خیمہ زن ہو جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے مجھے میرا لڑکا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا کہا؟ زید ابن حارثہ کو اختیار دے دیا کہ زید ابن حارثہ یہ تمہارے اختیار میں ہے، تم کس کے پاس رہنا چاہتے ہو، چاہو تو ہمارے ہی پاس رہ جاؤ اور چاہو تو تم اپنے والدین کے پاس چلے جاؤ. اگر یہ مشورہ نہ دیتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر حضرت زید ابن حارثہ کو اس طرح کی بات ان سے نہ کہتے کہ آپ کو اختیار ہے، تو مورخین لکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا جھگڑا ہو سکتا تھا، بہت بڑا مسئلہ، پیچیدہ مسئلہ وہاں پر کھڑا ہو سکتا تھا، کیونکہ زید ابن حارثہ کے والد کسی قبیلے کے سردار تھے اور سرداروں کا بہت بڑی ویلو تھی اس زمانے میں، بہت بڑا احترام تھا، بہت بڑا مقام تھا ان کی سوچ کے اعتبار سے، تو قتل و خونریزی برپا ہو سکتی تھی اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا اختیار حضرت زید کو نہ دیتے. مورخین لکھتے ہیں کہ امن پسند طبیعت ہی تھی کہ آپ نے حضرت زید کو اختیار دے دیا کہ آپ جس کے ساتھ جانا چاہیں جا سکتے ہیں، اگر آپ نہیں جانے دیتے تو بھی جھگڑا ہوتا، اور اگر آپ اختیار نہیں دیتے تو بھی جھگڑا ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دے کر کے اس مسئلے کو حل کرا دیا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں، اب نبوت کے بعد کی زندگی ہم دیکھ لیتے ہیں. نبوت کے بعد کی زندگی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے، جب آپ کوہ صفا پر چڑھ کر کے لوگوں کو بلایا کہ لوگوں دیکھو میں تم سے ایک بات کہنے والا ہوں، پہلے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنی باتوں میں لیا اور یہ کہا کہ اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے ایک لشکر تم پر حملہ آور ہونے والا ہے تو کیا تم اس کی یقین کرو گے؟ تمام لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم ضرور آپ کی بات پر یقین کریں گے کیونکہ ہم نے کبھی آپ کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہی نہیں ہے. پھر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس موقع پر کہا کہ دیکھو اگر تم اللہ کی بات نہیں مانو گے، اگر تم توحید کو نہیں مانو گے تو اس کے بعد بھی ایک زندگی آنے والی ہے جہاں تمہیں اپنے کرموں کا حساب و کتاب دینا ہوگا. پھر اس وقت کیا کہا تھا ابو لہب نے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرح سے گالی دی تھی، تبن لک یا محمد، اے محمد تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، کیا تم نے ہمیں اسی لیے جمع کیا تھا؟ اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو بہت کچھ بول سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی نہیں بولا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اور اپنا کام کرتے رہے. مورخین لکھتے ہیں کہ چاہتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بول سکتے تھے، آپ کے ساتھ میں اور بھی کچھ لوگ تھے، لیکن یہ آپ کی امن پسند طبیعت تھی کہ کچھ بھی نہ کہا لوگوں کو. کتنی امن پسند طبیعت تھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی. اس کے بعد اور دیکھیں، ایک بار سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے اندر اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار میں کسی طرح سے مشغول تھے، ایک شرارتی نے آ کر کے ان کو زخمی کر دیا، سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی کر دیا. تاریخ کے اندر آتا ہے کہ مکہ کی سرزمین پر جس شخصیت کے جسم سے سب سے پہلے خون کی دھارا بہی وہ سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. زخمی کر دیا، تیر مار دیا کسی دشمن نے، کسی آدمی نے تیر مار دیا. ایسے موقع پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے اور آپ کے ساتھ آپ کے صحابہ بھی کچھ موجود تھے، اگر چاہتے تو اس سے بدلہ لے سکتے تھے یا اگر چاہتے تھے تو اس سے اس کا قصاص لے سکتے تھے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں بھی کچھ نہیں کہا. یہ آپ کی امن پسند طبیعت تھی. میں بتلانا چاہتا ہوں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام امن کے دائی تھے دنیا کے اندر، تو آپ کی طبیعت کے اندر بھی کس طرح سے امن بھرا ہوا تھا، کس طرح سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر حفاظت اور سلامتی کا ملکہ پایا جا رہا تھا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے دعوت کا، جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کرتے مکہ کے اندر دعوت کا اعلان کرتے تو ہوتا کیا تھا، لوگ آپ کو کیا کہتے تھے ہم سب کو معلوم ہے، کوئی مجنو کہتا، کوئی دیوانہ کہتا، کوئی پاگل کہتا، کوئی پتہ نہیں کیا کیا کہتا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب کی سن لیتے لیکن خاموش رہتے، آپ بزدل نہیں تھے، آپ کمزور نہیں تھے، بس آپ کی امن پسند طبیعت تھی کہ آپ خاموش رہ جاتے تھے، ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کئی آدمیوں کی طاقت تھی،
آپ چاہتے تو وہاں بہت سارے لوگوں سے انتقام لے سکتے تھے، لیکن یہ آپ کی امن پسند طبیعت تھی کہ آپ ان کو کچھ بھی نہ کہتے تھے۔ اسی طریقے سے ایک بہت مشہور واقعہ جو سب کے ذہن میں ہے اور ہونا بھی چاہیے، طائف کا واقعہ۔ طائف کے موقع پر جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو دعوت دینے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہاں آپ کو مارا جاتا ہے، اور اس طرح سے مارا جاتا ہے کہ آپ کے جسم سے خون نکل کر کے جوتیوں میں جم جاتے ہیں، آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ فرشتے آتے ہیں آسمان سے، اللہ کی طرف سے آتے ہیں، اور وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت دے دیجئے دو پہاڑیوں کے بیچ میں پیس کر ان دشمنوں کو ہلاک و برباد کر دیں۔ آپ کے ساتھ جو صحابی رہتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بدعا کر دیجئے جنہوں نے آپ کو مارا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو بدعا بھی کر سکتے تھے، اگر چاہتے تو فرشتوں کو اجازت بھی دے دیتے کہ آپ ان پہاڑیوں کے بیچ میں ان دشمنوں کو پیس کر مار ڈالیں، لیکن یہ آپ کی امن پسند طبیعت تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ بھی نہیں کہا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امن پسند طبیعت تھی کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کہا۔ جب بدعا کی درخواست کی گئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں اس طرح بدعا کرنے والا بنا کر کے نہیں بھیجا گیا، میں لعنت کرنے والا بنا کر کے نہیں بھیجا گیا، میں تو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا گیا ہوں۔ آپ اندازہ کریں اسی شخصیت کے حوالے سے آج دنیا کے لوگ کیا کہتے ہیں، یا اس شخصیت کو جو لوگ مانتے ہیں ان لوگوں کو آج دنیا کے لوگ کیا کہتے ہیں، یا اس شخصیت پر جو شریعت نازل ہوئی ہے اس شریعت کے حوالے سے لوگ کیا کہتے ہیں۔ پوری میڈیا ایک طرح سے دھوکہ دے رہی ہے پوری قوم، پوری سماج کو اور پوری دنیا کو۔ اسی لیے اگر حقیقت میں کوئی اسلام کو صحیح طریقے سے پڑھتا ہے نا، تو بغیر اسلام کے اندر آئے ہوئے اسے چارہ ہی نہیں کوئی ہوتا ہے، اسے سکون ہی نہیں ملتا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے اور عالم اور پریشانی یہ ہے کہ لوگ صحیح سے پڑھتے ہی نہیں ہیں، بس سنی سنی باتوں کو لے کر کے جو ہے عمل کرتے ہیں، سنی سنی باتوں کو لے کر کے جو ہے زندگی گزارتے ہیں۔ آدمی کم سے کم پڑھے تو کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے۔ اسی طریقے سے اب دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو ہجرت کے موقع پر کیا واقعہ پیش ہوتا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی کے ساتھ نکل جاتے ہیں، حضرت علی کو اپنے بستر پر سلا دیتے ہیں اور خاموشی کے ساتھ نکل جاتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے تو وہاں خاموشی کے ساتھ نہیں نکلتے، کیونکہ آپ اکیلے نہیں تھے، آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ تھے، لیکن آپ یہ نہیں چاہتے تھے کہ سماج و معاشرے کے اندر کسی طرح کی بدمنی پیدا ہو، کسی طرح کا کوئی معاملہ یا مسئلہ پیدا ہو، اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی کے ساتھ نکل کر کے چلے گئے، وگرنہ علل اعلان جاتے آپ علیہ الصلوۃ والسلام۔ لیکن سماج و معاشرے کے اندر امن قائم کرنے کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی کے ساتھ جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جب مدینہ میں پہنچتے ہیں تو مدینہ میں آپ دیکھیں، مدینہ میں اور زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ مدینہ میں ایک طرف مشرکین کا مسئلہ، دوسری طرف منافقین کا، تیسری طرف یہود و نصارہ کا، چوتھی طرف چند قبائل کا، یہ سارے لوگ مل کر کے اسلام اور مسلمانوں کے مخالف بن جاتے ہیں۔ لیکن وہاں بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امن پسند طبیعت نے اس طرح سے امن کا مظاہرہ کیا کہ سارے لوگ خاموش بیٹھ گئے، سارے لوگ خاموش بیٹھ گئے، کبھی مدینہ کے اندر جھگڑا ہی نہیں ہوا۔ آپ اندازہ کریں کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کی بحالی کے لیے قدم اٹھایا ہے۔ پھر یہ سلسلہ جب اور آگے بڑھا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے اندر امن قائم کرنے کے لیے ایک اور نصیحت کی، کہا لا فضل لعربین علی العجمی ولا لعجمین علی العربی الا بالتقوی، کہ کسی عربی کو اجمی پر یا کسی اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، کسی گورے کو کالے پر یا کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں ہے، جس کے اندر تقوی ہوگا، جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہوگا، وہی سب سے اچھا انسان ہوگا۔ سماج کے اندر، معاشرے کے اندر امن پیدا کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے ایک آیت نازل ہوئی، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو لوگوں کو پڑھ کر کے سنایا تاکہ امن کا ماحول پیدا ہو سماج کے اندر، معاشرے کے اندر۔ وہ آیت کیا تھی؟ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کہ ہیلپ کرو، مدد کرو ایک دوسرے کی بھلائی کے کاموں میں، خیر کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اور برائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد مت کرو۔ اس طرح سے اس آیت کے ذریعے سے لوگوں کو اس طرح سے اکٹھا کر لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنے تو اپنے دشمن بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ واقعی اسلام ایک امن پسند مذہب ہے، واقعی اسلام ایک خیر خواہی کا مذہب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خود ایک نصیحت ہے، الدین والنصیحہ، دین پوری کی پوری خیر خواہی کا نام ہے، بہترین سلوک کا نام ہے، بہترین انصاف کا نام ہے، ہر قسم کے بھلائی کا نام ہے دین۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح سے امن
کی تعلیم دی لوگوں کے اندر اور سماج کے اندر اور معاشرے کے اندر. اس طرح سے امن قائم کیا. امن کو غارت کرنے کے لیے, امن کو برباد کرنے کے لیے اگر کوئی سبب پیدا ہو سکتا تھا یا کوئی ریزن آ سکتا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سبب اور اس ریزن کو بھی ختم کر دیا. امن کے قائم کرنے میں اگر کوئی دشواری تھی تو اس دشواری کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بند کر دیا, اس راستے کو بھی اللہ کے نبی علیہ السلام نے چینج کر دیا. مثلاً سرمایہ دارانہ نظام, سرمایہ دارانہ نظام, اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی لگائی کہ پیسے یعنی کسی ایک کے ہاتھ میں نہیں ہونا چاہیے بلکہ پیسے اور دولت یہ تمام لوگوں کے ہاتھوں میں آنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے اس پر کنٹرول لگائی ہے, اپنی زندگی ہی میں, اپنے زمانے ہی میں کنٹرول کیا ہے اس پر. لوگ آج اس کو لے کر کے جو ہے کہتے ہیں کہ اس پر پابندی لگنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے زمانے ہی میں اس پر کنٹرول کیا ہے اور پابندی لگائی ہے. اسی طریقے سے شہنشاہیت اور ملوکیت اور اس طرح سے جو بھی امن کے راستے میں جو لوگ بھی حائل ہوتے تھے ان تمام چیزوں کا خاتمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. وطنیت, میرا ملک سب سے بڑا ہے, تمہارا ملک سب سے کمزور ہے, انتقام در انتقام, بدلے پر بدلے, اس طرح کی جو سازشیں تھیں اس پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قطعن لگائی ہے اور اس پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی لگائی ہے کہ اس طرح سے بدمنی پیدا ہوتی ہے, اس لیے تمام چیزوں کا جو رواج چل رہا ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور پھر امن پوری طرح سے دنیا کے اندر یا سماج و معاشرے کے اندر قائم رہے, ایک اصول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. اس اصول کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے, بہت فائدہ دے گا انشاءاللہ آج کی زندگی میں اور آنے والی زندگیوں میں اور قیامت کی صبح تک آنے والے تمام لوگوں کی زندگیوں میں بہت فائدہ یہ اصول دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ بہادر کون ہے, بہادر کے حوالے سے بیان کیا ہے. بہادر کوئی جنگ میں کسی کو پچھاڑ دے اس کو بہادر کہا جاتا ہے, بہادر اس کو نہیں کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب, کہ بہادر وہ نہیں ہے, بہادر وہ نہیں ہے جو جنگ میں کسی کو پچھاڑ دے, کسی کو ہرا دے, شکست دے دے, بلکہ بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر کنٹرول کر لے, غصے پر قابو پا لے. کیوں؟ اس لیے کہ غصے کی وجہ سے بہت سارے فتنے ہوتے ہیں, غصے کی وجہ سے دنیا کے اندر فساد ہوتے ہیں. غصہ ایک اتنی بری چیز ہے کہ ہم سب دیکھتے ہیں کہ غصہ کا کیا مسئلہ ہوتا ہے. غصے سے لڑائیاں ہوتی ہیں, غصے سے آدمی ایک دوسرے کو قتل کر دیتا ہے, غصے سے آدمی ایک دوسرے کے مال کو لوٹ لیتا ہے. اور آج کے موجودہ دور میں غصے کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شوہر اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے اور بیوی اپنے شوہر سے بلا وجہ خلا کا مطالبہ کر لیتی ہے. یہ ساری چیزیں غصے کی وجہ سے ہو رہی ہیں. اس لیے اسلام نے کہا کہ غصے پر کنٹرول کیجیے, سب سے بہادر انسان وہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے رسول مجھے وصیت کیجیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں غصہ مت کر. دوسری بار وہ آدمی سوال کرتا ہے کہ آپ پھر سے وصیت کیجیے. آپ پھر کہتے ہیں غصہ مت کر. تیسری بار وہ آدمی سوال کرتا ہے اس نیت سے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام شاید کوئی تیسری وصیت کریں, دوسری وصیت کریں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اس سے کہا کہ غصہ مت کر, غصہ مت کر, کیونکہ آپ جانتے تھے کہ غصے کی وجہ سے سماج و معاشرے کے اندر فتنہ اور فساد برپا ہوتا ہے. امن کی جو فضا قائم ہونی چاہیے وہ امن کی فضا برقرار نہیں رہ پاتی ہے غصے کی وجہ سے. اس لیے سب سے پہلی اور بنیادی چیز یہ ہے ایک انسان کو امن قائم کرنے کے لیے اور امن میں رہنے کے لیے کہ وہ اپنے غصے پر کنٹرول کر لے, اپنے آپ کو قابو میں کر لے. آپ اندازہ کیجئے آج غیر مسلم جو ہے اسلام کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں, مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں, اسلام کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں. اگر اسلام دہشت گردی کا سبق دیتا تو کیا اسلام یہ کہتا کہ اپنے آپ کو قابو میں رکھو, اپنے آپ کو کنٹرول میں کر لو؟ کبھی نہیں کہتا. اسلام اس بات کی نصیحت اپنے ماننے والوں کو کبھی کرتا ہی نہیں کہ اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو, کیونکہ کنٹرول میں رکھنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ آپ فساد مت برپا کرو, آپ امن کی فضا کو مقدر مت کرو, آپ امن کو ختم مت کرو. غصے کو کنٹرول میں کرنے کا مقصد ہی یہی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نصیحت ہے اس بات سے یہی ہمارے سمجھ میں آتی ہے کہ تاکہ سماج اور معاشرے کے اندر امن برقرار رہے آدمی اگر غصے پر کنٹرول کرتا ہے تو. اسی طریقے سے آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام جو ہے یہ امن و شانتی کا دین ہے. اللہ رب العالمین نے بیان کیا وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ, کہ فساد پھیلانے کی کوشش مت کرو. باقاعدہ صراحتاً اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر بیان کیا فساد پھیلانے کی کوشش نہ کرو, اس لیے کہ اللہ رب العالمین فساد پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. تو فساد پھیلانے سے اللہ نے خود منع کیا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ایک حدیث کے اندر بیان کیا کہ المسلم من سلم الناس من لسانه ویدہ,
من سلمن ناسا من لسانه ويده, کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے لوگ محفوظ رہے, لوگ محفوظ رہے. اس میں مسلمانوں کی بات نہیں ہے کہ صرف مسلمان محفوظ رہے, عامۃ الناس دنیا کے سارے لوگ محفوظ رہے. المسلم من سلم الناس من لسانه ويده, کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے لوگ محفوظ رہے. آپ اندازہ کیجئے, سب سے پہلے اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے پہلے زبان کا ذکر کیا ہے. حالانکہ لڑائیاں تو عام طور پر آدمی ہاتھ سے ہی کرتا ہے, لیکن ہاتھ کا ذکر بعد میں کیا, سب سے پہلے زبان کا ذکر کیا. مقصد یہ ہے کہ آدمی اپنی زبان پر اگر کنٹرول کر لیتا ہے تو ہاتھ چلانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اس لیے آدمی کو سب سے پہلے اپنی زبان کے بارے میں دیکھنا چاہیے. اپنی زبان کو قینچی کی طرح استعمال نہیں کرنا چاہیے, اپنی زبان سے کسی کو زخم نہیں پہنچانا چاہیے, کسی کو گالی نہیں دینا چاہیے, کسی کی برائی نہیں کرنی چاہیے. یعنی مقصد یہ ہے کہ آدمی اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھے. اگر کنٹرول میں رکھے گا تو سماج کے اندر کبھی بھی فتنہ اور فساد نہیں ہوگا, بلکہ سماج امن و امان کا گہوارہ بن جائے گا. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ زبان کی کتنی بڑی قیمت ہے, ہمیشہ سے قیمت رہی ہے. آج کے اس زمانے میں بھی جتنی بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں, پیچیدہ مسائل رونما ہوتے ہیں, وہ زبان کی وجہ سے ہوتے ہیں. زبان کی وجہ سے ایک آدمی دوسرے سے لڑتا ہے, زبان کی وجہ سے آدمی ایک دوسرے سے جھگڑتا ہے, زبان کی وجہ سے ایک آدمی دوسرے کی غیبتیں کرتا ہے, زبان کی وجہ سے ہی آدمی ایک دوسرے سے لڑائیاں کرتا ہے. اس لیے ہاتھ سے پہلے زبان پر کنٹرول کرنے کی بات کہی گئی ہے. اور یہ بات صرف یہ نہیں کہ آپ اپنے مسلمان بھائیوں کو جو ہے اپنی زبان سے کچھ مت بولو, یہ غیر مسلموں کے حوالے سے بھی ہے. آپ غیر مسلموں کو بھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتے اور نہ کہنا چاہیے. اسلام جہاں امن کی بات کرتا ہے وہاں اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ آپ اپنے ہی ماحول میں امن قائم رکھیے, بلکہ اسلام پوری دنیا کی بات کرتا ہے. اگر آپ غیر مسلموں کے بیچ میں رہتے ہیں تو وہاں بھی آپ کو امن قائم کرنا ہے, ان کے ساتھ بھی آپ کو اچھے طریقے سے پیش آنا ہے. بہت سارے لوگوں کی الگ سوچیں بن گئی ہیں, اور اسی الگ سوچ کی بنیاد پر آج کچھ لوگ جو ہے اس طرح سے اسلام کو بدنام کرنے پر تلے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی امن کی بات جو ہے وہ مسلمانوں کے تئیں ہے, مسلمانوں کے حوالے ہے. ایسا نہیں ہے, جہاں کہیں بھی امن کی بات ہے وہ تمام لوگوں کو شامل ہے, مسلم ہوں یا غیر مسلم ہوں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان کیا کہ المسلم من سلم الناس, لوگ محفوظ رہے. لوگوں میں تمام لوگ آ جاتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امن بحال کرنے کے لیے ایک اور نصیحت کی کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما, اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مظلوم کی مدد کرنے کی بات تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن ظالم کی مدد کیسے کرنا, جو ظلم کر رہا ہے, لوگوں کو مار رہا ہے, ستا رہا ہے, اس کی مدد کیسے کرنا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ کو ظلم سے روک دو, یہی اس کی مدد کرنا ہوئی. تو ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو. مظلوم کی جہاں مدد کرتے ہو, جہاں یہ بات سمجھ میں آتی ہے, وہیں ظالم کی بھی مدد کرو, اور اس کی مدد یہ ہوگی کہ اس کو ظلم سے روک دو, تاکہ سماج اور معاشرے کے اندر جو ہے ایک طرح سے امن قائم ہو. امن قائم کرنے کے لیے, معاشرے کے اندر ایک اچھی فضا برقرار رکھنے کے لیے اسلام اس بات کی نصیحت کرتا ہے کہ عدل و انصاف سے کام لیا جائے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی اختلافات ہوتے ہیں, جہاں کہیں بھی لڑائی اور جھگڑے ہوتے ہیں, یا اس طریقے سے دنگے کہہ سکتے ہیں, جہاں کہیں دنگے ہوتے ہیں, ان میں ایک بیسک ریزن یہ ہوتا ہے کہ وہ سماج یا وہ ماحول جو ہے اس کے خلاف زیادتی ہوئی ہوتی ہے, اس کے خلاف انصاف نہیں ہوتا ہے. اس لیے بہت سارے لوگ سڑکوں پر چلے آتے ہیں. آج بھی جتنے بھی پردرشن ہوتے ہیں یا جتنے بھی لوگ سڑکوں پر آ کر کے کسی طرح سے وہ کرتے ہیں, وہ سب یہی چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے حکومت انصاف قائم کرے. یہ انصاف قائم کرنے کی بات تو اللہ رب العالمین نے اپنے کلام میں 1450 سال پہلے نازل فرما دی ہے کہ انصاف کس طرح سے آپ کو کرنا ہے. اللہ نے بیان کیا, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, کہ اے رسول, اللہ نے فرمایا کہ البتہ تحقیق کہ ہم نے ہمارے رسول کو واضح دلیلوں کے ساتھ بھیجا اور ان کے ساتھ کتابیں دے کر کے ان کو بھیجا. کیوں بھیجا؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ, تاکہ لوگوں کے ساتھ انصاف قائم کریں, تاکہ لوگوں کے ساتھ انصاف قائم کریں. اسی طریقے سے ایک اور
آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے کہ قل امر ربی بالقسط، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے انصاف کرنے کا، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے انصاف کرنے کا۔ اور اسی طریقے سے ایک اور چیز جو ہمارے ذہنوں میں تشویش کا باعث بن سکتی تھی یا الجھن کا باعث بن سکتی تھی، اللہ رب العالمین نے اس الجھن کو اور اس تشویش کو بھی ختم کر دیا ہے۔ بیان کیا اللہ نے کہ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، کہ اگر آپ سے کسی کی دشمنی ہو، اگر آپ سے کسی کی دشمنی ہو تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے اس کے خلاف گواہی دے دیں۔ اگر وہ حق پر ہے کسی معاملے میں اور آپ کے پاس گواہی کے لیے آیا جائے تو آپ یہ سمجھیں کہ وہ ہمارا دشمن ہے، لا اس کے حق میں ہم غلط بات کہہ دیں، ایسا نہیں ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ دشمن اگر تمہارا کوئی آ جائے تو اس کے بھی حق میں اگر وہ حق پر ہے تو صحیح طریقے سے فیصلہ دینا ہے، حق کا ساتھ دینا ہے۔ اگر دشمن تمہارا حق پر ہے، کسی میٹر کو تمہارے پاس لے کر کے آیا ہے، تو دشمنی کی بنیاد پر کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اس کے ساتھ ظلم کرو، نا انصافی کر دو، بلکہ حقیقت یہ ہے اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ انصاف کرو۔ اللہ نے بیان کیا ہوا اقرب للتقوی، یہ تقوی ہے، یہ اللہ سے قربت ہونے کا ایک ذریعہ ہے کہ آپ حق کا ساتھ دیجئے۔ تو حق کا ساتھ آپ کو دینا ہے خواہ تمہارا دشمن ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن آج دنیا اور سماج کے اندر کیسا ہوتا ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ کیسا ہوتا ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، اپنے والوں کی دیکھ کرتے ہیں، اپنے والوں کا بھلا سوچتے ہیں، اگرچہ وہ پوری طرح سے 100% گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو، کرپشن میں ڈوبا ہوا ہو، لیکن اپنا آدمی ہے نا، اس کو کسی طرح سے اس کے حق میں صحیح طرح سے فیصلہ کر کے اس کو اس کرپشن سے نکالنا چاہتے ہیں۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر دشمن بھی تمہارا ہو اور اگر وہ کسی معاملے میں آتا ہے اور وہ حق پر ہے تو آپ کو یہ لازم ہے آپ پر کہ آپ یہ گواہی دیں کہ وہ یقیناً وہ حق پر ہے۔ دشمنی کی بنیاد پر آپ ایسا نہ کہیں کہ وہ حق پر نہیں ہے، بلکہ آپ کو یہ کہنا ہوگا کہ وہ حق پر ہے۔ اسی طریقے سے اسلام امن برقرار رکھنے کے لیے ایک اور چیز کی نصیحت کرتا ہے کہ انسان جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرے۔ اگر انسان یہ چاہتا ہے، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری کوئی غیبت نہ کرے، ہماری کوئی برائی نہ کرے، ہمارا کوئی مال لوٹ کر نہ لے جائے، ہماری عزت پر کوئی ہاتھ نہ ڈالے، یا اس طریقے سے ہم کو کوئی ستائے نہیں، کوئی پریشان نہ کرے، امن و چین اور سکون کے ساتھ رہنے دے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں، آپ کی یہ خواہش ہے اور میں سمجھتا ہوں ہر کسی کی خواہش ہوگی، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اسی خواہش کو آپ دوسروں کے حوالے سے بھی ایسی ہی سوچیں، آپ دوسروں کے حوالے سے بھی اسی طرح کی سوچ اور اسی طرح کی فکر رکھیں۔ جس طرح سے آپ امن چاہتے ہیں اور امن سے رہنا چاہتے ہیں، بلا کسی تکلیف کے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ایسے دوسروں کے حوالے سے بھی آپ کو سوچنا ہے۔ اگر یہ سوچ اور یہ فکر ہمارے ذہنوں کے اندر آ گئی جو اسلام نے دیا ہے، تو ہم کبھی بدمنی نہیں پھیلائیں گے۔ ظاہر بات ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ مجھے کوئی قتل نہ کرے تو ہم کیسے چاہیں گے کہ دوسرے کو قتل کر دے؟ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کو کوئی مارے مت تو ہم دوسروں کے حوالے سے کیسے سوچ سکتے ہیں کہ اس کو کوئی مارے؟ اسلام تو یہ کہتا ہے جو اپنے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب للناس ما یحب لنفسک، کہ انسان کے لیے ضروری ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرے۔ اگر یہ فکر انسان کے ذہن میں آ گئی تو انشاءاللہ کبھی جو ہے کبھی اس طریقے سے کوئی کسی کو ستائے گا نہیں، کوئی کسی کو پریشان نہیں کرے گا۔ دوسری ایک اہم چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ کہا کہ انسان بحیثیت انسان مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں ہے، بحیثیت انسان مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ جب لوگ فرق کرتے ہیں نا تو اس سے بھی بدامنی پھیلتی ہے دنیا کے اندر، جب فرق کرتے ہیں کہ انسان الگ ہے، انسانوں میں مرد الگ ہیں عورتیں الگ ہیں۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ بحیثیت انسان مرد اور عورت میں کوئی تفریق نہیں ہے۔ اللہ نے بیان کیا ہے الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعرفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ اے لوگو ہم نے تم کو ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا ہے، ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا ہے، کوئی کسی کے اندر کوئی فرق نہیں ہے۔ اور اللہ نے دوسری جگہ بیان کیا ولقد کرمنا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کو فضیلت دی ہے۔ تو یہ فضیلت میں اور پیدائش میں بحیثیت انسان مرد اور عورت کے اندر کوئی فرق نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک چیز اور اللہ رب العالمین نے بیان کیا کہ دنیا کے سارے لوگ ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں۔ اگر یہ بات بھی آدمی اپنے ذہن میں رکھ لے تو ایک دوسرے سے تعصب نہیں کریں گے۔ خاص طور سے شہری اور دیہاتیوں کا بھی کبھی ٹکراؤ ہوتا ہے نا، شہر کے لوگ سوچتے ہیں کہ دیہات کا آدمی کیسے ہمارے پاس آ گیا، ہمارے شہر میں کیسے آ گیا،
ہم جو کما رہے ہیں یہ ہماری کمائی پر ضرب آ جائے گی، یا اسی طریقے سے کبھی کسی دوسرے اسٹیٹ کا کے لوگ کسی شہر میں چلے جاتے ہیں، وہاں چونکہ روزگار کے ذرائع نہیں ہوتے ہیں، کمپنیاں نہیں ہوتی ہیں، تو دوسرے ایسے اسٹیٹ میں جاتے ہیں جہاں آدمی کما سکے، تو پھر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ دوسرے اسٹیٹ کا آدمی آ کر کے ہمارے پاس آ گیا ہے اور اس طریقے سے ہمارا نقصان ہو جائے گا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ اس طرح کی سوچ غلط ہے، اس طرح کی سوچ غلط ہے، کیونکہ انسان جتنے بھی دنیا کے اندر آئے ہیں سارے ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں، اور ہر ایک آدمی کے مقدر میں روزی لکھ دی گئی ہے، کون کتنا کمائے گا، کیا کمائے گا، کہاں کمائے گا، کیسے کمائے گا، یہ آپ کو فکر کی ضرورت نہیں ہے، یہ اللہ نے ہر ایک کے مقدر میں لکھ دی ہے۔ تو اگر انسان اس بات پر غور کر لے کہ اللہ نے یہ سب کچھ سسٹم بنا دیا ہے پہلے سے، تو کبھی ایک دوسرے کو دیکھ کر کے یا شہری اور دیہاتی میں یا اندر اور باہر میں اس طرح کا کبھی ٹکراؤ نہیں ہوگا۔ ہم سب دیکھتے ہیں کس طرح سے کبھی کبھار اس کو بھی لے کر فساد ہوتے کہ باہر کے لوگ آ گئے ہیں یہاں پر۔ تو اگر آدمی اپنے ذہن میں یہ رکھ دے کہ اللہ نے مقدر لکھ دیا، مقدر میں روزی لکھ دی ہے، جس کے حق میں جو کچھ ملنا ہے وہ مل کر کے رہے گا، تو آدمی کبھی اس طرح کی بات نہیں سوچے گا۔ اسی طریقے سے دیکھیے اسلام کس طرح سے بہترین سلوک کرتا ہے تمام لوگوں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ بہترین طریقے سے سلوک کریں۔ اب وہ پڑوسی آپ کا مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو، سب کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آنا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم و مومن نہیں ہو سکتا، تین بار آپ نے فرمایا اللہ کی قسم و مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم و مومن نہیں ہو سکتا۔ لوگوں نے سوال کیا کون ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام نے بیان کیا کہ جس کا پڑوسی اس کی تکلیفوں سے دوچار ہو، جس کا پڑوسی اس کی تکلیفوں سے دوچار ہو، یعنی آدمی اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہا ہو تو ایسا آدمی اسلامی اعتبار سے مومن نہیں ہو سکتا ہے، شریعت کی نگاہ میں مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ اس میں مسلم اور غیر مسلم کی کوئی تفریق نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہوں گے یہ بات صرف مسلمانوں کے حق میں کہی جا رہی ہے، تو یہ آپ کی غلط سوچ ہے، یہ بات پوری دنیا کے تمام انسانوں کے لیے کہی جا رہی ہے۔ آپ کے پڑوس میں کوئی بھی آ کر کے آباد ہو، آپ کا پڑوسی بنے گا، آپ اس سے چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے، آپ اس کو تکلیف نہیں دے سکتے۔ اسلام امن کے لیے ساری تعلیمات دیتا ہے، امن کے لیے، تاکہ سماج و معاشرے کے اندر امن برقرار رہے۔ اسلام نے جینے کا حق سب کو دیا ہے، اسلام نے جینے کا حق سب کو دیا ہے۔ بہت سارے لوگ اپنی بچیوں کو مار دیتے ہیں، مار دیتے ہیں کہ بچیاں بڑی ہوں گی تو بدامنی کا ذریعہ بنیں گے، ایسا نہیں ہے۔ اسلام جب جینے کا حق سب کو دیتا ہے تو آپ کون ہوتے ہیں کسی کی زندگی کو چھیننے والے، کسی کی زندگی اور کسی کی موت لینے والے آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ تو زمانے جاہلیت میں غیروں کا طریقہ تھا، مشرکوں کا طریقہ تھا، جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے تھے۔ تو اسلام نے جینے کا حق سب کو دیا ہے، اس لیے سب کو جینے دینا چاہیے۔ اسلامی اعتبار سے بہت سارے لوگ اسلام کے حوالے سے یہ بھی غلط فہمی پھیلاتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کا حق نہیں دیا ہے، اسلام نے عورتوں کا حق نہیں دیا، یہ بھی میڈیا بہت زیادہ پھیلاتے رہتا ہے۔ حالانکہ اسلام نے عورتوں کا بہت زیادہ حق دیا ہے، میں سمجھتا ہوں اتنا زیادہ حق دیا ہے کہ اتنا مردوں کا حق نہیں دیا ہے۔ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا بچیوں کے حوالے سے، کہ اگر کسی شخص کے پاس دو بچیاں ہوں اور اس آدمی نے، اس کے باپ نے اس کی تربیت کی اور صحیح طریقے سے اس کو تعلیم دے دیا اور پھر اس کی شادی کر دی، تو یہ قیامت کے روز اپنے باپ کے لیے جہنم کی آگ سے آڑ بن جائیں گی، جہنم کی آگ سے یہ بچیاں آڑ بن جائیں گی، یعنی جہنم میں جانے سے بچا لیں گی۔ یہ آپ نے کس کے لیے کہا ہے؟ بچیوں کے لیے کہا ہے۔ پوری حدیث کی کتاب میں کہیں بھی بچے کے حوالے سے بات نہیں کہی گئی ہے۔ تو اس حدیث کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں تو ایسا لگتا ہے جیسے بچوں کے مقابلے میں بچیاں زیادہ جو ہے اللہ کے نزدیک قابل قدر اور قابل احترام ہیں۔ بچیوں کا زیادہ حق اسلام نے دیا ہے، کیونکہ لڑکوں کے بارے میں، بچوں کے بارے میں اسلام نے کہیں نہیں کہا، آپ کو تربیت تو دینی، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ جو پیغام اسلام نے پہنچایا ہے کہ اگر کسی نے دو بچیوں کی پرورش صحیح طریقے سے کر دی تو جہنم کے لیے، تو اپنے باپ کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی، یہ بچوں کے حوالے سے کہیں بات نہیں کہی حدیث کے اندر۔ تو اسلام نے عورتوں کا حق دیا ہے۔ آج جو لوگ کہتے ہیں عورتوں کا حق نہیں دیا ہے، سب بالکل لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اسلام نے بچیوں کا حق سب سے زیادہ دیا ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے لوگ اس پر بھی حملہ کرتے ہیں کہ جائیداد میں بھی ان کو حق نہیں دیا گیا، حالانکہ اسلام تو بہت پہلے جائیداد میں حق دیا ہے۔ اسلام نے جائیداد میں حق دیتے ہوئے کیا کہا ہے کہ یا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، کہ اے ایمان والو تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ عورتوں کے مال ہڑپ کر لے جاؤ، وراثت میں جو کچھ پاتی ہیں یا مہر کی شکل میں جو کچھ پاتی ہیں
उनके माल को हड़प कर ले जाओ तुम्हारे लिए जायज नहीं है, तुम्हारे लिए हराम है। तो देखिए औरतों के हवाले से बात की जाती है कि इस्लाम ने हक नहीं दिया, कितना हक दिया है, विरासत में भी हकदार बनती हैं और अपने शौहरों से भी माल पाती हैं मेहर की शक्ल में। यहां एक चीज कहते हैं मीडिया के लोग या इस तरीके से गैर मुस्लिम कहते हैं, जब हम आयत पढ़ते हैं कि लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैन, कि जो है औरतों के मुकाबले में आदमियों को डबल दिया जाता है विरासत में, तो लोग एक तरह से कंफ्यूजन फैलाते हैं, इस तरह से एक वसवसा फैलाते हैं लोगों के अंदर कि देखो इस्लाम कैसा कैसा गलत मजहब है जो औरतों को कम देता है और औरतों के मुकाबले में मर्दों को ज्यादा देता है, यानी दोनों के अंदर भेदभाव पैदा करता है, ऐसा दूसरे लोग कहते हैं गैर मुस्लिम लोग। लेकिन अगर आप गौर करेंगे, अगर आप इस आयत करीमा पर गौर करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि बात ऐसी नहीं है, बल्कि इस्लाम तो औरतों को मर्दों के मुकाबले में और ज्यादा देता है। कभी विरासत के हवाले से आप मुझसे बात करते हैं तो मैं भी बताता हूं कि मर्दों को डबल मिलेगा, औरतों को एक मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसी एक आयत को लेकर के आप ये फैसला मत करें जैसा कि गैर मुस्लिम फैसला करते हैं, जैसा कि इस्लाम के दुश्मन फैसला करते हैं कि औरतों को कम क्यों दिया जा रहा है। औरतों को कम नहीं दिया जा रहा है, औरतों को बहुत ज्यादा दिया जा रहा है। इसकी एक वजह मैं बताऊं, सबसे पहली बात तो यह है कि मर्दों पर जिम्मेदारी होती है घर चलाने की, औरतों पर कोई जिम्मेदारी नहीं होती है। मर्द सारा अखराजात बर्दाश्त करता है, औरत कोई अखराज बर्दाश्त नहीं कर सकती है। या इसी तरीके से औरतों को मेहर की शक्ल में बहुत कुछ मिलता है, मर्दों का यह मामला नहीं है, ठीक है। और फिर दूसरी तरफ मजमूई आयतें जो कुरान के अंदर बयान की गई हैं औरतों के विरासत के हवाले से, अगर हम देखते हैं तो एक औरत मर्दों के मुकाबले में बहुत ज्यादा पाती है। एक औरत जब बेटी की शक्ल में होती है तो अपने बाप की प्रॉपर्टी में पाती है, वही औरत जब एक बीवी की शक्ल अख्तियार करती है तो अपने शौहर की प्रॉपर्टी में पाती है, वही औरत जब माँ की शक्ल अख्तियार करती है तो अपने बेटे की प्रॉपर्टी में पाती है। ये पूरा उनका शुरू से लेकर के आखिर तक मरने तक हर एक चीज में वो हिस्सेदार ही बनती है, जबकि मर्दों का मामला ऐसा नहीं है। मर्दों का मामला ऐसा नहीं है। एक औरत की जिंदगी आप देखें, बेटी थी तब भी उसका हिस्सा, बीवी बनी तब भी उसका हिस्सा, माँ बनी तब भी उसका हिस्सा, बहन बनती है तो भी उसका हिस्सा, जबकि मर्दों के हवाले से ऐसी बात नहीं कही गई है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो मर्दों के मुकाबले में औरतों का कहीं ज्यादा हिस्सा होता है। लेकिन लोग कहते हैं कि इस तरह से इस्लाम जो है भेदभाव कर रहा है, औरतों को कम दे रहा है, मर्दों को ज्यादा दे रहा है। ऐसा नहीं है, मजमूई एतबार से देखा जाए तो औरतों का मर्दों के मुकाबले में ज्यादा ही हिस्सा बनता है, ताकि इस तरह से अमन और जो है अमान कायम रहे समाज और माशरे के अंदर। इसी तरीके से आप देखें, इस्लाम इंसानों के साथ बेहतर सलूक करने की तालीम तो देता ही है, जानवरों के साथ भी बेहतर सलूक करने की तालीम देता है। आप सबने सुना होगा कि जानवरों के साथ किस तरह से तालीम देता है बेहतर सलूक करने का। एक औरत एक बिल्ली को पाल कर रखी थी, उसने खाना पानी नहीं दिया, बिल्ली मर गई, उसकी वजह से उस औरत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम रसीद कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लम को बताया गया कि औरत जहन्नमी है। आप बताएं, एक बिल्ली पर जुल्म करने की वजह से, एक मामूली जानवर पर जुल्म करने की वजह से अगर अल्लाह ऐसे आदमी को सजा दे सकता है और सबसे हार्ड सजा दे सकता है, तो जो इंसानों पर जुल्म करेगा उसको सजा कैसे नहीं होगी। गैर मुस्लिमों के यहाँ ये सारी बातें नहीं है या समझ करके वो नजरअंदाज कर रहे हैं। उनको समझना चाहिए कि इस्लाम एक ऐसा पीसफुल मजहब है, अमन वाला मजहब है, जो जानवरों के साथ भी हुस्न सुलूक करने की तालीम देता है, और अगर उनके साथ किसी तरह की ज्यादती की गई तो इस्लाम उनको भी पकड़ता है, उनको नहीं छोड़ता है। कुत्ते वाला वाकया देख लीजिए, एक आदमी ने कुत्ते को पानी पिला दिया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको बख्श दिया था। बुखारी की ही एक रवायत है कि एक फाहिशा औरत बनी इसराइल की थी, उसने एक कुत्ते को पानी पिला दिया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा करके उसको बख्श दिया। कुत्ता एक नजिस जानवर है, अगर किसी के बर्तन में मुंह डाल दे तो उसको कई बार धोया जाता है, 7 बार धोया जाता है। अब कुत्ते को पानी पिलाने से इतनी बड़ी उजरत, इतना बड़ा अजर, इतना बड़ा सवाब। सहाबा ने पूछ भी लिया था अल्लाह के रसूल सल्लम, क्या कुत्तों के साथ इस तरह एहसान करने से इस तरह का अजर मिलता है अल्लाह के यहां? तो आप अलैहिस्सलाम ने एक आम कायदा बता दिया कि सिर्फ कुत्ते का मामला नहीं है, बल्कि हर वो जानवर, हर वो जानदार जिसके सीने में धड़कता हुआ दिल है, उसके साथ भलाई करने का यही सिला और यही अजर है।
وہ اسلام جو جانوروں کے ساتھ حسنی سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے وہ انسانوں کے ساتھ کیسے غلط سلوک کرنے کی تعلیم دے گا، کیسے دہشت گردی کی تعلیم دے گا؟ تو آپ اندازہ کریں میرے بھائیو، غیر مسلموں کے سامنے اس طرح کی باتیں رکھنی چاہیے تاکہ ان کے ذہن کھلیں اور اس طرح جو ان کے ذہن میں غلط چیزیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ نکل جائیں۔ اسلام صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی اسلام کی تعلیم نہیں دیتا ہے، حسن سلوک کی تعلیم نہیں دیتا ہے، بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی دیتا ہے اور اس کے ساتھ میں غیر مسلموں کے ساتھ بھی، اسپیشل غیر مسلموں کے ساتھ اچھے سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ غیر مسلموں کے سامنے یہ بات رکھنی چاہیے کہ ہمارا اسلام آپ کے حوالے سے بھی بہترین سوچ رکھتا ہے اور حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے۔ غیر مسلم والدین کے ساتھ آپ جانتے ہیں، ایک بار حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں ملنے آئیں، اسماء بنت ابی بکر، اور وہ کچھ فریاد کر رہی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری ماں آئی ہیں، مجھ سے کچھ مانگنا چاہ رہی ہیں، جو کہ مشرکہ ہے، مسلمان نہیں ہے، کیا میں ان کو دے دوں جو کچھ مانگ رہی ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہاری ماں ہے، تم کو بہترین سلوک کرنا ہے، تمہاری ماں ہے، تم ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آؤ، نظر انداز مت کرو ان کو۔ غیر مسلموں کے ساتھ بھی اسلام بہترین سلوک کی تعلیم دیتا ہے۔ آپ نے وہ واقعہ بھی آپ کے ذہن میں ہوگی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ریشم کا کپڑا دے دیا تھا۔ حضرت عمر فاروق نے کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے ریشم کا کپڑا مجھے کیوں دیا ہے؟ تو میرے لیے جائز نہیں ہے، آپ نے تو خود کہا ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کو بیچ کر کے اس کی قیمت لے لو، یا کہیں دوسری عورتوں کو سے استعمال کرا لے سکتے ہو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، اس ریشم کے کپڑے کو، جوڑے کو، اپنے ایک غیر مسلم دوست کو دے دیا، ایک غیر مسلم دوست کو دے دیا۔ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ حضرت عمر نے ایسا کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بہت اچھا کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ بہت ٹھیک کیا، بہت اچھا کیا۔ تو غیر مسلموں کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، صحابہ کی تعلیم ہے۔ تو اسلام جہاں اپنوں کے ساتھ بہترین سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے، وہیں پر غیر مسلموں کے ساتھ بھی حسنی سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اسی طریقے سے آئیے دیکھتے ہیں، قرآن نے بھی ایک بات کہی ہے، آپ غور کیجئے اس آیت پر، اللہ نے بیان کیا کہ لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوا من دیارکم ان تبروہم وتقسطوا ان اللہ یحب المقسطین۔ بہت بڑی بات اس کے اندر بتائی گئی ہے کہ اے لوگوں، اگر کوئی غیر مسلم تم کو مارتا نہیں ہے، اگر کوئی غیر مسلم تم کو مارتا نہیں ہے، تم سے قتال نہیں کرتا ہے، تم کو تمہارے گھروں سے نکالتا نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین ایسے غیر مسلموں کے ساتھ ان پر خرچ کرنے سے منع نہیں کرتا ہے۔ کسی بھی طرح کے بہترین سلوک روا رکھنے کا اسلام منع نہیں کرتا ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ آپ بہترین سلوک کریں، آپ اگر وہ ضرورت مند ہے تو ان کو پیسے بھی دیں۔ تبرعوں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ ان کی مالی مدد کریں، مالی مدد کریں۔ پتہ یہ چلا کہ اگر غیر مسلم کوئی محتاج ہے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر وہ آپ سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتا ہے تو مالی مدد کرنا بھی آپ کے لیے ضروری ہے، انسانیت کی خاطر اللہ نے حکم دیا ہے۔ آپ ایسا کبھی نہیں سوچ سکتے کہ یہ غیر مسلم ہے اس کو مدد نہیں کرنا ہے، غیر مسلموں کی بھی مدد کرنا ہے۔ لیکن کون سے غیر مسلم؟ وہ جو آپ کو چھیڑ چھاڑ آپ سے نہیں کرتا ہے، جو آپ کو آپ کے گھر سے نکالتا نہیں ہے، آپ کو آپ سے قتال نہیں کرتا ہے، ایسے غیر مسلموں کی مدد کرنا فرض ہے، اسلام کی یہ آواز ہے۔ تو اسلام غیر مسلموں کے ساتھ بھی مدد کرنے کی بات کرتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ اسلام نے غلاموں کے ساتھ کس طرح سے برتاؤ کرنے کی بات کی ہے، غلاموں کے ساتھ۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کے پاس ایک غلام تھا، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ عبداللہ بن مسعود اپنے غلام کو کوڑے سے مار رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے آواز دیا، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن مسعود، تین بار کہا۔ عبداللہ بن مسعود کے کانوں تک جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پہنچتی ہے تو آپ ڈر جاتے ہیں اور آپ کے ہاتھ سے کوڑا جو ہے چھوٹ کر گر جاتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود نے پیچھے مڑ کر کے دیکھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں جو آواز دے رہے تھے، ان کو ایسا لگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود، تم جو اس غلام کو مار رہے ہو نا، اللہ رب العالمین تم سے کہیں زیادہ طاقتور ہے،
تم سے کہیں زیادہ اللہ رب العالمین طاقتور ہے جو تم سے بدلہ لے سکتا ہے تمہاری خطاؤں پر، تمہاری غلطیوں پر۔ ایک خطا اور ایک غلطی کی بنیاد پہ تم اس طرح سے پٹائی کر رہے ہو؟ عبداللہ بن مسعود آبدیدہ ہو گئے، رونے لگے۔ عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہی میں اس کو آزاد کر دے رہا ہوں، آپ کے سامنے میں اس کو آزاد کر رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عبداللہ بن مسعود، اگر تم آزاد نہیں کرتے، اما لولم تفل لمست کنار، اگر تم آزاد نہیں کرتے تو آگ تمہیں چھو لیتی۔ آپ اندازہ کریں کہ غلاموں کے ساتھ اسلام نے کس طرح سے سلوک کرنے کی تعلیم دی ہے، غلام کے ساتھ کس طرح سے سلوک کرنے کی بات کہی گئی ہے۔ عبداللہ بن مسعود کو اللہ کے نبی نے کہا، اگر تم آزاد نہیں کرتے، اس کو جو تم نے سزا دی ہے، اگر اس پر آزاد نہیں کرتے تو آگ تمہیں چھو لیتی۔ غلاموں کے ساتھ اسلام کس طرح سے سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے، نوکروں کے ساتھ اسلام کس طرح سے سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی نوکر ہے، آپ کے یہاں کام کرتا ہے، تو اس کی پوری اجرت دو، پسینہ کے خشک ہونے سے پہلے اس کی اجرت دے دو، پسینہ سوکھ جانے سے پہلے اس کی اجرت دے دو، یعنی اجرت دینے میں ذرا بھی ادھر ادھر مت ہو، اجرت دینے میں ذرا بھی آنا کانی مت کرو۔ بہت سارے لوگ اجرت دیتے وقت کام تو کرا لیتے ہیں فل، لیکن جب اجرت کی بات آتی ہے، اللہ رحم فرمائے، کس طرح سے کرننگ چٹنگ کرتے ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی مزدور ہے تو اس کی پوری اجرت دو، اجرت دینے میں ذرا بھی کوتاہی نہ کرو، وگرنہ قیامت کے روز اس کے حوالے سے تم پوچھے جاؤ گے۔ اسی طریقے سے اسلام یہ کہتا ہے امن قائم کرنے کے لیے سماج کے اندر کہ نرمی اور معافی سے کام لو، نرمی اور معافی سے کام لو۔ قرآن کہتا ہے خذ العفو وامر بالمعروف واعرض عن الجاہلین، کہ معاف کرتے رہو، نیکی کا حکم دیتے رہو اور معاف کرتے رہو لوگوں کو، اور جاہلوں سے زیادہ مت الجھو، جاہلوں سے زیادہ مت الجھو، معاف کرتے رہو، کیونکہ معاف کرنے سے سماج اور معاشرے کے اندر امن کی فضا قائم ہوتی ہے۔ اور دیکھیں ایک بات اور ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ دھوکہ کسی کو نہیں دینا ہے، کیونکہ جب آدمی دھوکہ دیتا ہے نا تو اس سے بھی امن کی فضا برقرار نہیں رہتی ہے، امن و شانتی سماج کے اندر استھاپت نہیں ہوتی ہے، برقرار نہیں ہوتی ہے، اس لیے دھوکہ دینے سے اسلام نے سختی سے منع کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے، ایک بار دیکھا کہ ایک آدمی جو ہے غلے کی تجارت کر رہا ہے، تو غلے میں اس نے جو ہے بھیگے مال کو نیچے رکھ دیا ہے اور سوکھے مال کو اوپر رکھا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ڈالا تو کہا یہ کیا ہے؟ اس آدمی نے کہا اللہ کے رسول، رات بارش ہوئی، تھوڑا سا غلہ بھیگ گیا تھا، اس لیے اس کو نیچے چھپا دیا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ ایسا مت کرو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من غش فلیس منا، جو دھوکہ دے گا وہ میری امت سے کٹ جائے گا، میری امت کا آدمی نہیں ہوگا وہ۔ کتنی سختی برتی آپ نے دھوکے سے، کیونکہ سماج بدمنی کا شکار ہوتا ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوکہ دینے والے کو کہا کہ میری امت میں ایسے آدمی نہیں ہوتے ہیں، میری امت سے ایسے آدمی نہیں ہوتے جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، یعنی مسلمان ایسا آدمی ہو ہی نہیں سکتا میری امت کا جو لوگوں کو دھوکہ دے، اسلام سے اس کا رشتہ کٹ جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر میں کھلے انداز میں یہ کہوں کہ اسلام سے وہ خارج ہو جاتا ہے جو لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے۔ آج دیکھیں نا، آج سماج اور معاشرے کے اندر جو جتنا بڑا دھوکہ دے دے تجارت میں، اس کو اتنا ہی بڑا چالاک آدمی مانا جاتا ہے۔ تجارت میں جو جتنا زیادہ لوگوں کو دھوکہ دے دے، اس کو اتنا ہی ہوشیار مانا جاتا ہے، اور وہ آدمی بھی اپنے آپ کو اتنا ہی ہوشیار اور چالاک سمجھتا ہے۔ یہ چالاکی نہیں ہے، یہ ہوشیاری نہیں ہے، یہ تمہاری بہت بڑی محرومی ہے جو اس طرح کا عمل تم کر رہے، کسی مال کو دھوکے کے ساتھ، خراب شراب مال کو دھوکے کے ساتھ تم بیچ ڈالو اور پھر خوش ہو جاؤ کہ میں بہت ہوشیار بہت چالاک ہوں، یہ ہوشیاری نہیں ہے۔ یہ آپ کے لیے پچھتاوے کا سبب اور ذریعہ بنے گا، یہ آپ کے لیے دنیا میں بھی پریشانیوں کا ذریعہ کسی نہ کسی روز بنے گا، اس لیے اس کو ہوشیاری مت سمجھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اس سے کہتے ایسا مت کرو، لیکن آپ نے ایسا نہیں کہا۔ اگر آپ ایسا کہتے ایسا مت کرو تو بھی کام چل جاتا، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو دھوکہ دے گا وہ میری امت سے کٹ جائے گا۔ کیوں؟ اس سے سماج کے اندر بدمنی پیدا ہوتی ہے، امن بحال نہیں ہو پاتا ہے، اس لیے امن کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے اسلام یہ کہتا ہے کہ کسی کو دھوکہ مت دو۔ اسلام امن کے بحالی کے لیے ایک اور بات کہتا ہے کہ برائی کو اچھائی سے دفاع کرو، برائی کو اچھائی سے دفاع کرو۔ بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو برائی کو اچھائی سے دفاع کرتے ہوں گے۔ اللہ نے بیان کیا ولا تستوی الحسنہ والسیئہ، کہ اچھائی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اچھائی کا مقام الگ ہے، برائی کا مقام الگ ہے۔ آپ نے اللہ نے فرمایا ادفع بالتی ہی احسن، برائی کو اچھائی کے ذریعے سے دفاع کرو، ڈیفینس کرو۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی برائی کرتا ہے تو اچھائی کے ساتھ پیش آؤ، خود جو ہے اپنے کیے پر شرمندہ ہوگا اور آپ کا متوالا بن جائے گا، آپ کا دوست بن جائے گا۔ تو کیوں کہا اسلام نے اس بات کو؟ اس لیے کہ اس سے بھی سماج کے اندر امن پیدا ہوتا ہے،
امن کی فضا برقرار ہوتی ہے، اس لیے اسلام اس بات کی تعلیم دیتا ہے۔ اسلام کسی پر سختیاں نہیں کرتا ہے، نہایت ہی آسان دین ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس واقعے سے لگا سکتے ہیں کہ قام اعرابی فبال فی المسجد، ایک بار ایک دیہاتی ایک مسجد میں آتا ہے اور وہیں پر مسجد میں جو ہے پیشاب کرنے لگتا ہے ایک کونے میں، فتناولہ الناس، لوگ اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں، مطلب اس کو پکڑنے کے لیے اس کے پاس جاتے ہیں دوڑتے ہوئے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دعوہ وحریق علی بولہ سجلا من ماءٍ او ذنوبا من ماءٍ فانما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ پیشاب کی جگہ پر ایک ڈول پانی ڈال دو، ایک ڈول پانی ڈال دو، اس پانی کی وجہ سے اس کی گندگی بہ جائے گی۔ اور پھر آپ نے کیا کہا نصیحت کے طور پر، کیا کہا کہ اس لیے کہ تم لوگ آسانی پیدا کرنے والے بنا کر کے بھیجے گئے، مشکلات پیدا کرنے والے بنا کر کے نہیں بھیجے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہی نصیحت کر سکتے تھے، لیکن آپ نے آگے نصیحت کی کہ تم آسانیاں پیدا کرنے والے بنا کر کے بھیجے گئے، مشکلات کریٹ کرنے والے نہیں بنا کر کے بھیجے گئے۔ تو اسلام اور اسلام کا ماننے والا کبھی مشکلات نہیں پیدا کرتا ہے سماج کے اندر، کبھی بدامنی نہیں پیدا کرتا ہے سماج کے اندر۔ جو بدامنی پیدا کرے گا، جو سماج کے اندر فتنہ و فساد برپا کرے گا، حقیقت میں اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بظاہر وہ مسلمان تو ہوگا لیکن اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طریقے سے دیکھیں، اسلام کہتا ہے کہ اچھے دوستوں کا انتخاب کیجئے۔ اچھے دوستوں کا جب آپ انتخاب کریں گے تو ایک ماحول اچھا پیدا ہوگا، لیکن جب برے دوستوں کے ساتھ آپ رہیں گے یا برے دوستوں کا انتخاب کریں گے تو ایک بہت ہی برا ماحول پیدا ہوگا سماج کے اندر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے سمجھایا ہے، مثال دیا ہے کہ دیکھیے، اگر آپ اچھے اور برے دوستوں کی مثال اس طرح سے ہے کہ اگر آپ کسی عطر بیچنے والے کے ساتھ میں رہیں گے تو یا تو آپ کو عطر دے گا، یا عطر نہیں دے گا تو کم سے کم اس کی خوشبو آپ لے سکتے ہیں، یعنی ہر حال میں فائدہ ہی فائدہ ہے۔ لیکن برے دوستوں کی مثال آپ نے دیا کہ ایک بھٹی جھونکنے والے کی جیسی ہے، اگر آپ وہاں پر جائیں گے تو ہو سکتا ہے چنگاری سے آپ کا کپڑا جل جائے، یا اگر نہیں بھی جلا تو اس کے دھوئیں سے آپ کو کچھ نہ کچھ تکلیف پہنچے گی۔ یعنی ہر حال میں بھٹی جھونکنے والے کا ساتھ دینے سے آپ کو نقصان ہی ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے مثال دی ہے؟ خراب دوستوں کی، بھٹی جھونکنے والوں کی۔ تو خراب دوستوں کا اگر انتخاب کریں گے تو اس سے بھی سماج کے اندر بدامنی پیدا ہوگی، امن کی فضا مقدر ہوگی، اس لیے اچھے دوستوں کا انتخاب کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عام قاعدہ بتایا کہ ہم سب تمام کے تمام لوگ اس دنیا کے اندر دیا اور رحم کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، دیا اور رحم کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ آپ نے فرمایا، من لا يرحم لا يرحم، جو رحم نہیں کرتا ہے، جو دیا نہیں کرتا ہے، وہ رحم نہیں کیا جاتا ہے۔ جو دیا نہیں کرتا ہے، جو رحم نہیں کرتا ہے، وہ رحم نہیں کیا جاتا ہے، اس پر رحم نہیں کی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اسلام، دیکھیے آج کا مسئلہ جو چل رہا ہے بلیک منی کا، لوگ بلیک منی کے حوالے سے کس طرح سے افراتفری کے شکار ہیں، اسلام بہت پہلے اس کو منع کیا ہے۔ بلیک منی کرنا یا پیسے کو جمع کر کے رکھنا اور دوسروں کے حق کو مار دینا، اسلام بہت پہلے اس کی نصیحت کیا ہوا ہے کہ ایسا کرنا اسلام میں صحیح نہیں ہے، ایسا کرنا اسلام میں صحیح نہیں ہے۔ اس لیے اسلام نے یہ سسٹم دیا ہے کہ آدمی زکوٰۃ دے، غریبوں کو، مسکینوں کو زکوٰۃ دے۔ اگر اس کے پاس زیادہ پیسے آ گئے ہیں، اگر وہ پیسہ جمع کر لیا ہے، تو اس پیسے سے غریبوں کا حق دے دے، اس پیسے میں غریبوں کا حق نکال دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تو خذ من اغنیائہم و ترد علی فقرائہم، یہ جو زکوٰۃ کا پیسہ ہوتا ہے یہ مالداروں سے لیا جاتا ہے اور فقیروں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو خذ من اغنیائہم و ترد علی فقرائہم، فقیروں پر اس کو دیا جاتا ہے، غریبوں پر اس کو تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو بلیک منی جمع کرنا، یہ اسلام نے بہت پہلے منع کر دیا ہے۔ اگر کسی کے پاس پیسہ جمع ہے تو اس میں وہ غریبوں کا حق دے، اپنے رشتہ داروں کا حق دے، مسکینوں کا حق دے، تمام لوگوں کا اس میں حق دے، نکالنا چاہیے اس کو۔ اسی طریقے سے ایک اور بہت اہم بات اسلام میں کہی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ ہر طرح کی عبادت گاہوں کی حفاظت کی گئی ہے اسلام کے اندر۔ عبادت گاہ، کسی کی بھی عبادت گاہ ہو، مسجد ہو، گرجا گھر ہو، کچھ بھی ہو، معبد ہو، اسلام میں کہتا ہے کہ اس کی حفاظت کریں۔ آپ دیکھیں قرآن کس طرح سے کہتا ہے، اللہ نے بیان کیا کہ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضُهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَمَسْجِدٌ يُذْكَرُ فِيهِ اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا، کہ اگر اللہ بعض کو بعض سے دفاع نہیں کرتا، اگر اللہ بعض کو بعض سے ڈیفینس نہیں کراتا تو بہت سارے لوگ ڈھا دیتے۔ کس کو ڈھا دیتے؟ گرجا گھروں کو ڈھا دیتے، یہودیوں کے معبد خانے کو ڈھا دیتے،
یا اس طریقے سے ایسی مسجدوں کو اڑا دیتے جس میں اللہ کی بہت زیادہ عبادتیں کی جا رہی ہوں، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ کسی کی عبادت گاہ کو مت ڈھائیے۔ عبادت گاہ کو ڈھانا اسلام نے بہت پہلے منع کر دیا ہے کہ کسی کی بھی عبادت گاہ، خواہ مسلمان کی ہو یا مسلمان کے علاوہ کسی کی عبادت گاہ ہو، اس کو ڈھانا اسلام میں کسی طرح سے بھی جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے اسلام کسی ذمی آدمی کو قتل نہیں کرنے دیتا ہے، کسی آدمی کو قتل کرنا اور خاص طور سے ذمی آدمی کو، ذمی آدمی جو غیر مسلم ہو آپ کے یعنی مسلم حکومت میں، مسلم ملک میں آ کر کے رہتا ہو، تو اسلام سختی سے منع کرتا ہے، اسلام سختی سے منع کرتا ہے۔ ابھی دیکھیے حال ہی میں کسی کا قتل ہوا، کسی سفیر کا، اسلامی اعتبار سے کسی طرح سے بھی جائز نہیں تھا، اگرچہ اسلامی ملک تھا، مسلمان نے قتل کیا، لیکن اسلامی اعتبار سے اس کا قتل کرنا جائز ہی نہیں تھا، بالکل حرام تھا، اس کو قتل نہیں کرنا چاہیے۔ اسلام نے بہت پہلے اس بات کو کہہ دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من قتل مواحدا لم يره رائحة الجنة وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما، کہ جس شخص نے کسی ذمی آدمی کو قتل کر دیا، کسی غیر مسلم آدمی کو قتل کر دیا، تو جنت میں جانا تو دور کی بات، جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتا ہے، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت تک محسوس کی جائے گی۔ 40 سال دور ہی رہے گا جنت سے آدمی، تبھی جنت کی خوشبو محسوس ہونے لگے گی۔ لیکن جس شخص نے ایسا کر دیا، کسی ذمی آدمی کو مار دیا، کسی غیر مسلم آدمی کو قتل کر دیا، تو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا۔ تو کتنا بڑا جرم ہے اسلام کے اندر، کسی ذمی آدمی کو، کسی غیر مسلم آدمی کو قتل کر دینا اسلام میں کتنا بڑا گناہ ہے، لیکن یہ غیر مسلم یا میڈیا اس طریقے سے بات نہیں کرتی ہے۔ جو اس کے پکش میں ہے ایسی ایسی آیتیں نکال کر کے کوٹ کرے گی، جو کسی دوسرے کنسپٹ میں بات کہی گئی ہو اس کو نکال کر کے وہ کوٹ کر کے لوگوں کو بتاتی ہے کہ دیکھیے اسلام اس طرح سے جنگ کی تعلیم دیتا ہے، اسلام اس طرح سے دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے۔ حالانکہ اسلام کہیں بھی جنگ کی تعلیم نہیں دیتا ہے، پورے قرآن میں کہیں بھی اسلام جنگ کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ ہاں اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ اگر آپ کو آپ کے گھر سے نکالا جائے، آپ کو آپ کے دین پر نہ چلنا دیا جائے، آپ کے کا جینا لوگوں نے دوبھر کر دیا ہو، آپ کو پریشان کر کے آپ کی زندگی کو اجیرن کر دیا ہو، تو ڈیفنس کے طور پر ان سے مقابلہ کرنا ہے۔ یہ تو ہر مذہب کی تعلیم ہے، اور یہ کوئی بھی ایسا میں سمجھتا ہوں سلیم الفطرت آدمی، اچھی سوچ رکھنے والا آدمی کبھی بھی اس کا انکار نہیں کرے گا۔ ایک آدمی آپ کو مار رہا ہے، کتنا آپ مار سہیں گے؟ کچھ نہ کچھ تو اس کو ڈھکیلیں گے، دفاع کریں گے کہ بھائی اب رہنے دیں، مت مار۔ تو اسلام میں جہاں کہیں بھی لڑائی کی بات کہی گئی ہے، وہاں ڈیفنس کے طور پر کہی گئی ہے۔ اسلام کبھی بھی جنگ کو پسند ہی نہیں کیا ہے، کسی بھی اسلام کی کسی بھی گوشے میں، اسلام کے اندر کہیں بھی بات نہیں آئی ہے کہ جنگ کرنا بہت اچھا عمل ہے یا جنگ کرنا اچھا عمل ہے، کہیں بھی اسلام کے اندر یہ بات نہیں آئی ہے۔ بلکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ جنگ کرنا یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے، اچھا عمل نہیں ہے۔ اس کو ایک آیت کے ذریعے سے دیکھتے ہیں۔ اللہ نے بیان کیا کہ کلما اوخذوا نارن للحرب اطفاء اللہ، کہ جب جب لوگوں نے جنگ کرنا چاہی، جنگ کی آگ جلائی، اللہ رب العالمین نے اس کو بجھا دیا، اللہ رب العالمین نے اس کو بجھا دیا۔ اگر جنگ پسندیدہ عمل ہوتا اسلام میں تو اللہ بجھاتا کیوں؟ اللہ بجھاتا ہی نہیں۔ لیکن اللہ کہتا ہے کہ کلما اوخذوا نارن، جب جب لوگوں نے آگ جنگ کی آگ جلانا چاہی، اللہ رب العالمین نے اس کو بجھا دیا، اطفاء اللہ، اللہ رب العالمین نے اس کو بجھا دیا۔ اور پھر اگر اسلام جنگ کی حمایت کرتا تو اسلام یہ کیوں کہتا، صلح کی تعلیم کیوں دیتا؟ اسلام صلح کی تعلیم دیتا ہے، صلح کر لو، جنگ کی نوبت ہی نہ آئے۔ اللہ نے بیان کیا وہ ان جنحوا للسلم فاجنحوا له، اگر لوگ صلح پر آمادہ ہو جائیں، اگر آپ کے دشمن صلح پر آمادہ ہو جائیں، تو اے نبی آپ سب سے پہلے صلح کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، صلح کر لو۔ وتوکل علی اللہ، اور اللہ پر بھروسہ کر لو۔ کیوں کہا گیا اللہ پر بھروسہ کر لو؟ صلح تو کر لو، ہو سکتا ہے بعد میں آپ کو دھوکہ دیں، ہو سکتا ہے بعد میں آپ کو دھوکہ دیں، لیکن آپ اللہ پر بھروسہ کر لو، اللہ پر بھروسہ کر کے آپ صلح کر لو۔ اسلام اگر جنگ کی حمایت کرتا یا جنگ چاہتا تو پھر صلح کی بات کرتا ہی نہیں، اپنے آپ کو قابو میں رکھنے کی بات کرتا ہی نہیں۔ اسلام یہ نہیں چاہتا ہے کہ آدمی جنگ کرے، اسلام اس کو ناپسند کرتا ہے۔ یہاں تک کہ کسی غیر مسلم پر ظلم اسلام نہیں کرنے دیتا ہے، اسلام سختی سے اس کی مخالفت کرتا ہے کسی غیر مسلم پر ظلم کیا جائے۔ یہاں تو لوگ غیر مسلم کی بات چھوڑو، مسلمانوں ہی کو ہتھیار سے بالکل تہ تہ کر ڈالتے ہیں، ان کو موت کی گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ماحول چل رہا ہے۔ اسلام کہتا ہے غیر مسلم پر بھی ظلم آپ نہیں کر سکتے۔ اللہ کے نبی نے کہا اتقوا دعوۃ المظلوم وان کان کافرا، اے لوگوں مظلوم کی بدعا سے بچو اگرچہ وہ کافر ہو۔
مظلوم کی بدعا سے بچو اگرچہ وہ کافر ہو. اگر اس نے دعا کر دیا اللہ تعالیٰ سے, کافر ہے مسلمان نہیں ہے, لیکن اگر اس نے دعا کر دیا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ یہ تیرا بندہ مجھے بہت ستا رہا ہے, آپ اللہ کی پکڑ سے کہیں بچ نہیں سکتے, آپ اللہ کی پکڑ سے بھاگ نہیں سکتے, بچ نہیں سکتے. اس لیے اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ غیر مسلموں پر بھی آپ ظلم نہ کرو, اس لیے کہ اگر آپ ظلم کرو گے تو وہ اگر اللہ سے فریاد کر دے گا تو آپ بچ نہیں پاؤ گے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیشل یہ تعلیم دی ہے, اتقوا دعوۃ المظلوم, اے کائنات کے باسیوں تم مظلوموں کی بد دعا سے بچتے رہو, وہ ان کا نہ کافر اگر سے وہ کافر ہو, یعنی کافر کو بھی آپ نہیں ستا سکتے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں اسلام اس بات کی بھی تعلیم دیتا ہے کہ اسلام کے نزدیک لوگوں کی خدمت کرنا, خواہ کوئی بھی ہو, لوگوں کی خدمت کرنا یہ سب سے عظیم عمل ہے, سب سے اچھا عمل ہے. سوشل ورک, سماجی ورک سب سے اہم عمل بتایا گیا اسلام کے اندر. آپ دیکھیں اس حدیث کے ذریعے سے کس طرح سے بات کہی گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ السائی علی الارملہ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ او القائم فی اللیل والصائم النہار, کی مسکین کی مدد کرنے والا, بیوہ کی مدد کرنے والا, پریشان حال لوگوں کی مدد کرنے والا, کسی بھی تکلیف سے دوچار انسانوں کی مدد کرنے والا آدمی ایسا ہے جیسا کہ وہ اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے, اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے, یا رات بھر نماز پڑھ رہا ہے, یا دن بھر روزہ رکھ رہا ہے. آپ بتائیں کتنی زبردست تعلیم دی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کسی بھی دھرم میں یہ تعلیم نہیں ہوگی. اگر آپ کسی مسکین کے ساتھ, کسی غریب کے ساتھ, کسی پریشان حال آدمی کے ساتھ اگر آپ کسی طرح سے مدد کرتے ہیں تو اتنی زبردست اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ گویا آپ روزے دار ہیں, گویا آپ تہجد گزار ہیں, گویا آپ مجاہد فی سبیل اللہ ہیں. اور اس میں جو بات کہی گئی ہے نا, اس میں مسلم اور غیر مسلم کی کوئی تمیز نہیں ہے. مدد کرنا, اس میں مسلم اور غیر مسلم کی کوئی تمیز اور کوئی فرق نہیں ہے. ہر ایک کے ساتھ آپ کو جو ہے نیکی کرنا ہے, ہر ایک کے ساتھ آپ کو حسن سلوک کرنا ہے. میرے بھائیو, اسلام ہمیشہ امن کی تعلیم دیتا ہے, ہمیشہ امن کی تعلیم دیتا ہے. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا. اگر کسی شخص نے اپنے گھر میں امن و امان کے ساتھ صبح کر لیا, آپ غور سے سنیں, کوئی شخص امن و امان کے ساتھ اپنے گھر میں صبح کر لیا, معافا فی جسدہ, خیریت سے رہ گیا, اس کے جسم میں کوئی تکلیف نہیں ہے, عندہ قوت یومہ, ایک دن کا روزی بھی اس کے پاس ہے, ایک دن کھانے کا انتظام بھی اس کے پاس ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فکأنما حیزت لہ الدنیا, گویا دنیا کی تمام نعمتیں اس کے پاس جمع ہو گئی ہیں. ایک دن کی بات کہی گئی ہے. اگر کوئی شخص اپنے گھر میں امن کے ساتھ رہ گیا, امن کے ساتھ, سب سے پہلا لفظ امن ہے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ امن کی کس قدر تعریف کی گئی اسلام کے اندر, امن قائم کرنے کے لیے, امن پر چلنے کے لیے, امن کو پھیلانے کے لیے. اگر کوئی شخص امن کے ساتھ اپنے گھر میں رہ گیا اور اس کے بدن میں کوئی بیماری نہیں اور اسے ایک دن کا روز کی غذا بھی مل گئی, فکأنما حیزت لہ الدنیا, گویا دنیا کی تمام نعمتیں اس کو مل گئیں, دنیا کی تمام نعمتیں اس کو مل گئیں. اسی طریقے سے یہ بات بھی بہت مشہور ہے کہ اسلام جو ہے کسی کو قتل کرنے سے, کسی کو قتل کرنے سے بہت زیادہ جو ہے سختی سے اس کو ڈانٹ پلائی ہے اسلام نے. اسلام کے اندر کسی کو قتل کرنا یہ جائز ہی نہیں ہے, خواہ مسلم ہو یا خواہ غیر مسلم ہو. اکثر ہم اور آپ اس آیت کو پڑھتے رہتے ہیں, ہم سب دیکھتے ہیں. اللہ نے بیان کیا من قتل نفسا بغیر نفس او فسادا فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا ومن احیا فکأنما احیا الناس جمیعا. جس شخص نے کسی نفس کو قتل کر دیا بغیر کسی سبب اور بغیر کسی ریزن کے, فساد پھیلاتے ہوئے زمین میں, تو گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا. اور اگر کسی شخص نے کسی آدمی کی جان کو بچا لیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا. اس کے اندر بھی مسلم اور غیر مسلم کی تمیز نہیں ہے. یہ آیت تمام لوگوں کے لیے ہے. یہ آیتیں وہ لوگ کوٹ نہیں کرتے ہیں جو اسلام کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں یا مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں. اللہ تو کہتا ہے کہ کسی انسان کو قتل کر دینا بلا کسی سبب, بلا کسی قصاص کے, بلا کسی بدلے کے,
تو گویا ایسا انسان پوری انسانیت کا قاتل ہے، اور اگر کسی انسان نے کسی آدمی کی جان کو بچا لیا تو گویا ایسا انسان پوری انسانیت کی جان کو بچانے جیسا ہے۔ اور اسلام ایک اور بات کہتا ہے غیر مسلموں کے حوالے سے، دیکھیں آپ، اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر مسلمانوں سے کسی غیر مسلم قوم کا مقابلہ چل رہا ہے، وہ لوگ مسلمانوں کے جان کے در پہ پڑے ہوئے ہیں، تو اللہ نے کہا کہ اگر وہ اسی بیچ یہ درخواست کر دیتے ہیں کہ مجھے امان دے دو، میں لڑنا نہیں چاہتا، کسی وجہ سے ان کی طاقت کمزور ہو گئی ہے، آپ سے امان مانگتے ہیں، حالانکہ آپ کے ساتھیوں کو ان لوگوں نے بہت مارا ہے، آپ کیا کریں گے؟ بولیں گے نہیں، اگر وہ کمزور پڑ گئے تو اب تو ہم کو بھی ختم کر دینا ہے، کیونکہ ہمارے ساتھیوں کو انہوں نے بہت مارا ہے۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر ایسی سچویشن میں وہ لوگ امن کی درخواست کریں، وہ لوگ پناہ کی درخواست کریں، تو اب آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان سے چھیڑ چھاڑ کریں، آپ ان کو امان دے دیں، آپ لڑائی سے رک جائیں، آپ آگے بڑھنے کی کبھی بھی کوشش مت کریں۔ قرآن کہتا ہے وَإِنِ اسْتَجَارَكَ وَإِنْ أَحَدٌ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ، اگر مشرکوں کی جماعت میں سے کوئی آپ سے پناہ طلب کرے، امن طلب کرے، تو آپ فوری طور پر اس کو امن دے دو، فوری طور پر اس کو پناہ دے دو، اس سے چھیڑ چھاڑ مت کرو۔ تو اسلام تو یہ تعلیم دیتا ہے، دیکھیے کتنی زبردست اس کے اندر تعلیم دی گئی ہے، کتنی زبردست اسلام کے اندر امن کی تعلیم دی گئی ہے، اور آج لوگ امن کے حوالے سے اسلام کی اس روشن تعلیم کو کس طرح سے بدنام کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اوروں کی بات پر تو درد نہیں ہوتا، غیروں کی بات پر درد نہیں ہوتا، مسلمان دیکھیں آج دنیا کے اندر کس طرح سے فتنہ و فساد برپا کر کے رکھے ہیں۔ لیبیا ایک ملک ہے، دیکھیں کس طرح سے پرانے زمانے میں اس کی تباہی ہوئی، آج جو سیریا ملک ہے اس کے اندر کس طرح سے تباہیاں چل رہی مچی ہوئی ہیں، مسلمان کو مار رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے یتیم بن جا رہے ہیں، عورتیں بیوہ بن جا رہی ہیں، کس طرح سے بموں کی بارش ہو رہی ہے۔ اسلام امن و شانتی کی تعلیم دیتا ہے، اسلام امن کی دعوت دیتا ہے، لوگوں نے امن کے مسئلے کو سمجھا ہی نہیں ہے، حالانکہ اسلام کی تعلیم تو اتنی زبردست ہے کہ اگر آپ کا دشمنوں سے مقابلہ ہو رہا ہو، واقعی مقابلہ ہو رہا ہو، اور مقابلہ کرنا ضروری ہو گیا ہو اور آپ مقابلہ کر رہے ہیں، تو اسلام وہاں بھی ہدایت دیتا ہے مسلمانوں کو کہ آپ بچوں سے کچھ بھی چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے، آپ بچوں کو نہیں ماریں گے، آپ بزرگوں کو نہیں ماریں گے، آپ عورتوں کو نہیں ماریں گے۔ ایسی تعلیم کہاں ہے؟ ایسی تعلیم پوری دنیا کے کس مذہب میں ہے کہ لڑائی بھی ہو اور ساتھ میں اسلام اس بات کی بھی نصیحت کرے کہ اگر آپ لڑ رہے ہو دشمنوں سے تو وہاں بھی اس کی رعایت کرنی ہے کہ آپ کو ان لوگوں کو نہیں مارنا ہے۔ تو میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے، صحیح بات میں یہ بتاؤں کہ آج ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا ہے، اسلام کو ہم نے سمجھا ہی نہیں ہے، اسی لیے آج مسلمان فتنے سے دوچار ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے نا، اللہ نے کہا ہے قرآن کے اندر ایک جگہ کہ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہوئے، کہیں اللہ رب العالمین ان کو فتنوں سے دوچار نہ کر دے، کہیں اللہ رب العالمین ان کو عذاب علیم سے دوچار نہ کر دے۔ آج مسلمان کے خون کا پیاسا ہے، اور مسلمان غیروں کا ایجنٹ بنا ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے مسلمانوں پر تباہیاں آ رہی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا ہے، سیدھی سی بات ہے، اللہ نے بیان کیا نا، ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، کمزور مت ہو، بزدلی مت دکھاؤ، تم بلند رہو گے، تم سب پر غالب رہو گے اگر تم حالت ایمان میں رہو گے، اگر ایمان تمہارا مضبوط ہوگا۔ آج ایمان ہمارا مضبوط نہیں ہے، ایمان کی وجہ اپنی ایمان کا ہم پیسوں کی بنیاد پہ سودا کر لیتے ہیں۔ آج ایک غیر جو ہے کسی آدمی کو پکڑنے کے لیے انعام مقرر کرتا ہے، آدمی اس کے ساتھ میں رہتا ہے، جا کر کے وہاں بھاڑا پھوڑ دیتا ہے اس کا، جا کر کے اس کو بتا دیتا ہے، ایمان کا سودا کر لیتے ہیں پیسوں کی وجہ سے۔ آج یہ معاملہ ہے، جعل الذل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جعل الذل والصغار ولا من خالف امری، کہ جو میرے امر کی مخالفت کرے گا اس کی مقدر میں تباہیاں لکھ دی جائیں گی۔ جعل الذل والصغار ولا من خالف امری، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک اور بات کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے اعراض کرے گا میری امت سے کٹ جائے گا۔ کتنی ساری آیتیں اس طرح سے ہیں، کتنی ساری حدیثیں اس طرح سے ہیں، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نولہ ما تولى ونصلہ جہنم وساءت مصيرا۔ کتنی ایسی آیتیں ہیں کہ مسلمانوں پر جو اس طرح کی تباہیاں آ رہی ہیں، یہ مسلمانوں کے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے۔ اللہ نے خود قرآن کے اندر ایک جگہ بیان کیا ہے کہ ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ زمین پر جو فساد برپا ہوتے ہیں یہ لوگوں کے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔
آج دیکھیں آپ, آج ہم جو بھی مسلمان مارے جا رہے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم لوگ ان کے تئیں جو ہے غمزدہ ہیں, ان کے حق میں ہم دعائیں بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو پریشانیوں سے نجات دے دے, اور جو لوگ ان کو ستاتے ہیں ان کے خلاف ہم بد دعائیں بھی کرتے ہیں, ہماری ہمدردی ایسے لوگوں کے ساتھ میں رہتی ہے. لیکن آپ ان کی زندگی کا جائزہ لیجئے تھوڑا سا, ٹیلی ویژن پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے یہاں جو ماحول ہے اسلامی ماحول وہ کس طرح کا ماحول ہے. ان کے کپڑے دیکھیے آپ, عورتوں کے کپڑے دیکھیے آپ, باقاعدہ جینس پینٹ وغیرہ میں ہوتے ہیں. آپ ان کے مردوں کے چہروں کو دیکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سجی ہوئی نہیں ہوتی ہے. اب بتائیے اگر سوچ اس طرح کی رہے گی تو پھر کیا ہوگا, اگر سوچ رہے گی اس طرح سے تو کیا ہوگا. مصر کے مسلمانوں کی حالت دیکھیے آپ, ان کی عورتیں کس طرح سے رہتی ہیں, اسلامی لباس میں رہتی ہیں, پین شرٹ ان کا لباس ہوتا ہے. ترکی کی عورتوں کو دیکھیے, پین شرٹ ان کا لباس ہوتا ہے. جن کے حوالے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس سے بھی امن قائم ہوتا ہے, اس سے بھی امن قائم ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صنفان من اہل النار, کی دو قسم کے لوگ ایسے ہیں, دو قسم کے جہنمی ایسے ہیں جن کو میں نے کبھی نہیں دیکھا اس سے پہلے. ایک قسم کے جہنمی کا حوالہ دیتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ ہوں گے جن کے ہاتھوں میں گایوں کی دموں کے جیسے کوڑے ہوں گے اور وہ لوگوں کو مار رہے ہوں گے. ایک قسم کے جہنمی تو ایسے ہوں گے, اور دوسری قسم کے جہنمی وہ عورتیں ہوں گی جو باریک لباس پہنے ہوں گی, باریک لباس پہنے ہوں گی, جو لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہوں گی, خود مائل ہوں گی اور لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہوں گی. جنت میں جانا ایسی عورتوں کی کو تو دور کی بات, جنت کی خوشبو بھی نہیں محسوس کر سکتی ہیں, وہ جنت کی خوشبو بھی محسوس نہیں کر سکتی ہیں. آج دیکھیے بیشتر عرب ملکوں کا حال کیا ہے, ان کی عورتوں کا حال کیا ہے, وہ بالکل مغربی کلچر میں بالکل ڈوبے ہوئے ہیں, مغربی کلچر کے رگوں میں بالکل رنگے ہوئے ہیں. وہ اسلام کیا کہتا ہے, شریعت کیا کہتی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, ان کو کچھ بھی پرواہ نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ اللہ کی قسم ہے ان لوگوں سے کہیں زیادہ ہم لوگ فکر کرتے ہیں اس بات کی کہ اسلام کیا کہتا ہے, کیا نہیں کرتا ہے, کیسے چلنا ہے کیسے نہیں چلنا ہے. میں نے عربوں میں دیکھا, عرب میں جا کر کے میں نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ کچھ بھی غلطیاں کرتے ہیں بس ان کا ایک نعرہ ہوتا ہے اللہ کریم اللہ رحیم. کچھ بھی غلطی کریں گے اللہ کریم ہے اللہ رحیم ہے معاف کر دے گا, ایسا تھوڑی ہوتا ہے جان بوجھ کر کے غلطی کرو اور پھر یہ نعرہ لگاؤ اللہ کریم اللہ رحیم اللہ معاف کر دے گا, ایسا نہیں ہوتا ہے. جان بوجھ کر کے گناہ کرنا یہ تو اور زیادہ خطرناک آدمی ہے اسلامی اعتبار سے. تو میرے بھائیو جو مصیبتیں آ رہی ہیں مسلمانوں پر ان کے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اللہ رب العالمین نے بیان کیا ایک جگہ پر کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. ایک جگہ پورے قرآن میں اللہ نے قسم کھائی ہے, ایک جگہ, اور کہیں تین کی, کہیں زیتون کی, کہیں لیل کی, کہیں فجر کی, کہیں کس کی, لیکن صرف ایک جگہ اپنی قسم کھائی ہے. ظاہر بات ہے اس کے بعد جو مسئلہ بیان کرے گا اللہ تعالیٰ بہت اہم ہوگا. اللہ نے کہا فلا وربک, اے نبی تیرے رب کی قسم ہے, لوگ اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ تیرے فیصلے کو تسلیم نہ کر لیں. یعنی ایمان کی نفی کی گئی ہے. ہم بھلے مومن ہیں, مسلمان ہیں, اپنے آپ کو کہتے ہیں, لیکن اگر آپ نبی کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے ہیں قرآن آپ کے ایمان کی نفی کرتا ہے. تو میرے بھائیو اپنے حالات کو چینج کرنا چاہیے, اپنے حالات کو اسلام کے موافق کرنا چاہیے, اسلام کے مطابق کرنا چاہیے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اسلام کس طرح سے امن کی تعلیم دیتا ہے سماج و معاشرے کے اندر. آپ دیکھیے اگر وہ عورتیں جو اس طرح سے اپنی حیات بنا کر کے, اپنی شکل و صورت بنا کر کے رہتی ہیں اپنے سماج کے اندر, کیا اس سماج میں امن پیدا ہوتا ہوگا؟ ظاہر بات ہے امن پیدا ہوتا نہیں ہوگا, کیونکہ وہ بالکل کپڑے تو پہنی ہیں لیکن وہ کوئی فائدہ نہیں ہے نا. اسلام تو ایسے لوگوں کو بغیر کپڑے والی عورت کہتا ہے, جن کے لباس ٹائٹ ہوں, جن کے لباس باریک ہوں, ایسا اسلام ان کے حوالے سے کہتا ہے ننگی بغیر لباس کے ہوں گی وہ, تو اس کی وجہ سے بھی بد امنی پیدا ہوتی ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ سماج کے اندر امن لائیے, معاشرے کے اندر امن لائیے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ غیر مسلم ہمارے خلاف یہ بکواس کرتے ہیں کہ اسلام امن نہیں چاہتا ہے. آپ اندازہ کریں جب آپ وضو کرتے ہیں, یہ سب اگر کوئی دوست ہو تو آپ ان تک پہنچائیں یہ ساری باتیں. اسلام یہ کہتا ہے کہ نماز کتنی اہم عبادت ہے ہماری, عقیدہ توحید کے بعد سب سے پہلی اور سب سے اہم عبادت ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر آپ نماز کے لیے وضو کرتے ہیں تو آپ پانی زیادہ مت گرائیں, اگر آپ پانی زیادہ گرائیں گے تو آپ نے گناہ کا کام کیا, حدیث کے اندر آیا ہے ظلم کا کام کیا آپ نے, ظلم کیا اگر آپ زیادہ پانی استعمال کرتے ہیں. جو اسلام اہم عبادت کے لیے, اہم عبادت کی ادا کرنے کے لیے پانی زیادہ گرانے کو ناجائز اور حرام کہتا ہے, وہ اسلام کیسے کسی کے خون کو رائگاں کرنے کی اجازت دے گا, کیسے کسی کے خون کو بہانے کی اجازت دے گا؟
تو اسلام کبھی بھی یہ نہیں چاہتا ہے, اسلام ایک امن پسند مذہب ہے, اسلام یہ چاہتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر امن قائم رہے, پورے سماج کے اندر امن قائم رہے تاکہ لوگ اچھی طرح سے زندگی گزاریں, اچھی طرح سے اللہ کی عبادت کرتے رہیں. امن جب قائم ہوگا تو لوگ عبادتیں بھی اچھی طرح سے کریں گے, ان کا بھی دل عبادتوں میں لگے گا. اگر امن ہی قائم نہیں رہے گا لوگ افراتفری کے شکار رہیں گے, بے چینی کے شکار رہیں گے, تو عبادتیں بھی نہیں کر پائیں گے. اس لیے میرے بھائیو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے بڑی سرعت کے ساتھ آپ تک پہنچائی ہے کہ اسلام ایک امن پسند مذہب ہے اور اپنے ماننے والوں کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ امن قائم رکھیں, جہاں بھی کہیں رہیں امن قائم رکھتے ہوئے زندہ رہیں. اور اسلام کبھی بھی اس بات کا مطالبہ نہیں کرتا ہے کہ جو ہے آپ بلا وجہ کہیں جہاد کریں, اسلام کبھی بھی اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. بلا وجہ بلا کسی سبب کے آپ ایک گروپ بنا لیں, تشکیل کر لیں اور چل جائیں, نکل جائیں جہاد پر, ایسا اسلام اس کی کبھی اجازت نہیں دیتا ہے. اسلام تو ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ جنگ ہو ہی نہ, اسلام تو یہ چاہتا ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے نفس سے جہاد کیجیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ سب سے افضل جہاد, سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ آدمی اپنے نفس سے جہاد کرے. یہ سب جہاد ہم کو سوچتی نہیں, یہ سب ہم کر نہیں پاتے ہیں اور پتہ نہیں کون سا دوسرا جہاد لے کر کے ہم نکل پڑتے ہیں. وہ دوسرا جہاد ایک آخری کڑی ہے, ایک آپشن ہے آخری. جب اس طرح کے سچویشن اور اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں کہ آپ کو آپ کے گھروں سے نکالا جا رہا ہو, آپ کے دین پر رہنے نہ دیا جا رہا ہو, تب آپ کے اوپر حج جو ہے جہاد فرض ہوتا ہے. لیکن کیسے ہوتا ہے وہ بھی ایسے نہیں ہوتا ہے. جب اسلامی حکومت ہو اسلامی حکومت کا حکمراں ایک امیر آپ کے لیے منتخب کرے اور وہ امیر کے ماتحت آپ کسی ملک میں جا کر کے دشمنوں سے مقابلہ کریں, یہ ہے اسلامی جہاد. اس کے علاوہ اور کوئی بھی اسلامی جہاد نہیں ہے. اگر اس نقطے کو باریک بینی سے جائزہ لیا جائے تو کیا کہیں ایسا ہے دنیا میں؟ ایسا تو آج نہیں ہے کہیں بھی. آگے ہو سکتا ہے آئے اور بات ہے, لیکن آج تو نہیں ہے کہیں بھی. جہاد کا جو معنی ہے اسلام کے اندر, جہاد کس طرح سے کرنا ہے, اس کی ترکیب اور اس کے آداب کیا ہیں, یہ بتایا گیا ہے کہ ملک اسلامی ہو, اس ملک کا مالک جو ہے مسلمان ہو, اور وہ مسلمان کسی امیر کے ماتحت متعین کرے کہ اتنے لوگوں کو جو ہے جہاد پر جانا ہے. اور کب جانا ہے, کہاں جانا ہے, وہاں جانا ہے جہاں کے لوگوں سے آپ کو تکلیف ہو, جہاں کے لوگ آپ کو جو ہے آپ کے دین پر چلنے نہ دے رہے ہوں, ایسے لوگوں کے حوالے سے بات کہی گئی. دنیا میں آج تو ایسا کہیں بھی نہیں ہے. لوگ خود بھی ایک ٹولہ بنا لیتے ہیں اور اس طریقے سے جو ہے جہاد پر نکل جاتے ہیں. یہ بات میں پوری طرح سے وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں آج جہاد کے نام پر جہاں کہیں جو بھی ہو رہا ہے یہ فساد ہے, یہ جہاد نہیں ہے. چاہے داعش کا مسئلہ ہو, چاہے اس سے پہلے جتنی بھی تنظیمیں دنیا کے اندر وجود میں آئیں اور منمانی جہاد کرتی رہیں, لوگوں کو مارتی رہیں, یہ جہاد نہیں ہے, یہ فساد ہے. جہاد کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, اسلام سے ایسے لوگوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ منمانی سب اسلام کو بدنام کرنے کے لیے کہتے ہیں. تو میرے بھائیو اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ امن سے رہیں اور امن سے لوگوں کو جینے دیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جب تک ہمیں اس دنیا کے اندر زندہ رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان و سلامتی کے ساتھ ہمارا خاتمہ ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.